ونسخ الآجال، فالقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية. الحلال ما أحل والحرام ما حرم، الدين ما شرع والأمر ما قضى، الخلق خلقه والعبد عبده، وهو الله الرؤوف الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فمن أحسن قولًا ممن دعا إلى الله وعمل صالحًا وقال إنني من المسلمين. وقال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: إنكم على بينة من ربكم، ما لم تظهر فيكم سكرتان، سكرة الجهل وسكرة حب العيش، وأنتم تجاهدون في سبيل الله وتأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. فإذا ظهر فيكم حب الدنيا فلا تجاهدون في سبيل الله ولا تأمرون بالمعروف ولا تنهون عن المنكر، والقائلون يومئذ بالكتاب والسنة كالسابقين الأولين من المهاجرين والأنصار، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائیو اور دوستو، اس دنیا میں اندھیرا بھی ہے اور اجالا بھی ہے، وجعل الظلمات والنور، روشنی بھی ہے اندھیرا بھی ہے. اندھیرے کی تشبیہ باطل سے ہے، روشنی کی تشبیہ حق سے. اللہ نور السماوات والارض، یا او کظلمات فی بحر لجی. تو ہدایت، ایمان، اس کی تشبیہ نور روشنی، کفر گمراہی، فسق و فجور، اس کی تشبیہ اندھیرا. فی بحر لج یخشاہ موج من فوقہ موج من فوقہ سحاب ظلمات بعضها فوق بعض. اور یہ دنیا دار الاسباب ہے، اللہ نے انبیاء کو بھی اسباب کا پابند بنایا، انبیاء کو بھی اسباب کے پابند بن کے چلے. اسباب پہ دار و مدار بھی نہیں اور اسباب بیکار بھی نہیں. ان پہ دار و مدار سمجھنا گمراہی ہے، انہیں بیکار سمجھنا جہالت. میرے نبی سے بڑھ کر کوئی ہستی نہیں ہے، لیکن جب وہ مکہ سے نکلیں تو کیسے چھپ کے نکلے، کیسے راستے بدلے، حتیٰ کہ کافر کو دلیل بنا کر، گائیڈ بنا کر، رہبر بنا کر مدینہ پہنچے. اتنی رعایت فرمائی اسباب کی. تو حق ہو یا باطل ہو، دونوں کے پھیلنے کے اسباب ہیں اور ان کے لفظ مشترک ہیں، معانی مختلف ہیں. کہ حق کی ابتدا وحی سے ہوتی اور باطل کی ابتدا بھی وحی سے ہوتی. ایک وحی اللہ کی طرف سے ہے جو وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلْ، وہ حق اور حق ہے. ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمُ الْحَقِّ وَهُوَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. تو جو آسمان سے وحی آتی ہے وہ دین کے زندہ ہونے کا ذریعہ ہے. اس کی صفت ہے حق، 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 حقیقت، حقیقت، سچائی، سچائی. شیطان کا کام بھی وحی سے شروع ہوتا ہے، شیطان کا کام بھی وحی سے شروع ہوتا ہے، ان کی وحی آپس میں ہے. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ یوحی بعضهم الى بعض زخرف القول غرور.
کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ یہ شیطانوں کو بھی وحی چلتی ہے، انسان بھی جنات بھی مشترک ہیں، اور یوحی بعضهم الی بعض، یہ وحی بھیجتے ہیں. اللہ کی وحی کیا ہے؟ حق، وبالحق انزلناه وبالحق نزل، اللہ کی وحی. تمت کلمت ربک صدقا وعدلا لا مبدل لکلماته، اللہ کی وحی. انہو لقول فصل وما هو بالہزل، اللہ کی وحی. لا تبدیل لکلمات اللہ. شیطان کی وحی کیا ہے؟ زخرف القول غرورا، شیطان کی وحی دھوکا، فریب، فراڈ، باطل، جھوٹ. لیکن ایک اس کی خوبی بتائی ہے کہ وہ اپنے جھوٹ کو اتنا خوبصورت کر کے پیش کرتا ہے کہ لوگ خریدار ہو جاتے ہیں. زخرف القول، اپنی بات کو، اپنی وحی، جھوٹ، کذب، دھوکہ، اس کو زخرف، اس کو اتنا سجاتا ہے، اتنا خوبصورت کر کے وہ اپنی بات پیش کرتا ہے کہ لوگ جھوٹی بات کے بھی خریدار بن جاتے. اور خلقت کثیر تو اسی کی خریدار بنی ہوئے. تو شیطان بھی وحی سے کام شروع کرتا ہے اور اللہ بھی وحی سے کام شروع کرتا ہے. اللہ کی وحی کیا ہے؟ انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعدہ، ہم نے آپ پہ وحی اتاری جیسے سب سے پہلے ہم نے نوح پر وحی کو اتارا. تو اب باطل بھی جس دن آدم زمین پر آئے اسی دن شیطان زمین پر آیا. آدم علیہ السلام کی دعوت اللہ سے جڑی ہوئی تھی، شیطان کی دعوت اس کی اپنی ذات سے جڑی ہوئی تھی، اور اس کے اندر میں باطل ہے تو اس کی دعوت بھی باطل تھی. شیطان اور آدم علیہ السلام ایک دن آئے، وہی سے کام شروع ہوا. وہی سے اگلا درجہ دعوت ہے، اگلا درجہ دعوت ہے. پہلا داعی اللہ، پہلا اللہ کی طرف بلانے والا نوح علیہ السلام، جنہوں نے کفر کو اسلام کی طرف بلایا. تو ادھر پہلا داعی ابلیس، ابلیس شیطان. شیطان کو شیطان کیوں کہتے ہیں؟ شیطان شتن سے، شتن رسی کو کہتے ہیں، رسی. اور شیطان لمبی رسیوں والا، جو رسیوں میں لوگوں کو باندھ لیتا ہے، شہوات کی رسی، کفر کی رسی، اور مختلف حرام کاریوں کی اس کے پاس بے شمار رسیاں ہیں. تو وہ اس میں وہ لوگوں کو باندھتا پھرتا ہے، اس کو شیطان کہتے ہیں. ابلیس، ابلیس کیوں کہتے ہیں؟ ابلیس ابلسا، نا امید ہو جانا، نا امید ہو جانا. وہ اللہ کی رحمت سے نا امید ہوا ہے اور اس کے پاس جال ہیں، رسیاں ہیں، جس میں لوگوں کو پھنساتا پھرتا ہے. تو پہلے دائی نوح علیہ السلام، پہلا دائی کفر کا ابلیس شیطان. اوپر میں نے آپ کو بتایا وحی وحی، یوحی بعضهم الی بعض زخرف القول غرورا، ادھر انا اوحینا الیک کما اوحینا الی نوح والنبیین من بعد. اب اس سے نچلا درجہ آ گیا، وہ کیا ہے؟ وہ دعوت ہے. شیطان بھی دعوت دیتا ہے، انبیاء بھی. شیطان قیامت کے دن کہے گا ما کان لی علیکم من سلطان الا ان دعوتکم، دعوتو کے لفظ سے آپ سارے یاد رکھنا، الا ان دعوتکم، میں نے کہا تمہیں پکڑا تھا کہ شراب پیو، زنا کرو، چوری کرو، ڈکا ڈالو، پتھر کی پوجا کرو، میں نے ہاتھ سے پکڑ کے کروایا تھا، میں نے تو دعوت دی تھی. فاستجب تم لی، تم نے میری دعوت پہ اپنی تشکیل کروا لی. فلا تلومون، مجھے کیوں گالیاں دیتے؟ لوم انفسکم، اپنے آپ کو گالیاں دو. ماں انا بے مصرخکم، آج میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکتا. وما انتم بے مصرخیہ، نہ تم آج میری کوئی مدد کر سکتے ہو، تم نے نام خود لکھائے تھے، میں نے تو دعوت دی تھی. ٹھیک ہو گیا. ادھر نوح علیہ السلام، نوح علیہ السلام اللہ سے اپنا دکھڑا بیان کر رہے ہیں. دونوں کا ایک لفظ آپ دیکھیں گے، وحی وحی، دعوت دعوت. نوح علیہ السلام 950 سال کے بعد ہاتھ اٹھا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا، دعوت قومی، دعوتکم،
ایو حق ہو یا باطل ہو، پھیلنے کا راستہ ایک ہی ہے اور وہ دعوت ہے. وحی، وحی کے بعد دعوت. دعوت کے بغیر نہ باطل پھیلتا ہے اور دعوت کے بغیر نہ حق پھیلتا ہے. حق کے داعی 124,000 انبیاء اور اس کے بعد یہ امت ہے، یا ہر امت میں صالحین، علماء اور اللہ کے نیک بندے. اور باطل بھی دعوت سے پھیلتا ہے، اس کے لیے شیطان اور شیاطین، اور انسانوں میں شیاطین کٹھے ہوئے پڑے ہیں. تو دونوں طرف دعوت ہے. یہ دنیا اسباب کا جہان ہے، اور حق کا سبب دعوت، باطل کا سبب جھوٹی دعوت، غلط دعوت. تو دونوں کا لفظ ایک ہے. لیلا دعوت قومی دعوتکم، وحی وحی، دعوت دعوت. تیسرا سبب دعوت میں دونوں فنا ہو کے چلتے ہیں، تب حق پھیلتا ہے، تب باطل پھیلتا ہے. دعوت کفر، گمراہی کی دعوت دینے والے فنا ہو جاتے ہیں اس میں، پھر باطل پھیلتا ہے. اور حق کی دعوت دینے والے فنا ہو جاتے ہیں دعوت میں، پھر حق پھیلتا ہے. یہ روزے 2.5 گھنٹے کی بات نہیں ہے، یہ فنا ہونے کی بات ہے، فنا ہونے کی بات ہے یہ. تو اب دونوں کی بات سنو. جب شیطان کو اللہ نے نکالا تو اس نے کہا فبما اغویتنی، اب مجھے تو نکال دیا نا تو نے، اور مجھے ٹھکرا دیا ہے، اور مجھے رد کر دیا ہے. لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ عَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ. اس نے اپنی محنت کا نقشہ بتایا. ہماری محنت کا نقشہ کتنا چھوٹا سا ہے، 3 چلے، سالانہ چلہ، سے روزہ، 2.5 گھنٹے شب گزاری، جو ابھی آپ سن رہے ہیں. تو بڑا قدم کیا اٹھایا، 1 سال 7 مہینے، 2 سال بعد 1 سال. لیکن شیطان کیا کہہ رہا ہے کہ میں کام کیسے کروں گا، میرے کام کا طریقہ کیا ہے، یہ نہیں جو یہ تبلیغ والے کر رہے ہیں. میرے کام کا طریقہ یہ ہے کہ میں تیری راہوں میں چوکڑی مار کے بیٹھوں گا، ڈٹ کے بیٹھو. اور زیادہ طاقتور لفظ پنجابی میں ہے ہماری طرف، پتھلا مارتے باڑا. چاہے پٹھانوں کو سمجھ میں نہ آئے پر پنجابی مزہ لیں گے اس کا. مولانا صاحب بھی حیرانی ہوں گے میں نے کیا بولا ہے. زمین کے ساتھ جڑ جانا پتھلا. وہ کہتا ہے میں زمین کے ساتھ جڑ جاؤں گا. لَأَقْعُدَنَّ، کون جو راستہ تیری طرف جاتا ہے نا، اس راستے میں خیمے گاڑ دوں گا، کیل گاڑ دوں گا، اور ڈٹ کے بیٹھوں گا، اور پوری زندگی بیٹھوں گا. پھر میں آگے سے حملہ کروں گا، پھر میں پیچھے سے حملہ کروں گا، پھر دائیں سے حملہ کروں گا، بائیں سے حملہ کروں گا، پھر دیکھ لینا کوئی ہوگا تیرا شکر گزار، باقی تو سارے میرے ہی مرید ہوں گے. ایسی بات یاد آ گئی تو کہتا جاؤں. بنی اسرائیل کے عابد کو شیطان ملا تو اس نے پوچھا کہ تیرے انسانوں میں دوست کتنے ہیں؟ کہنے لگا 3 قسم کے لوگ میرے بڑے گہرے دوست ہیں. ایک شراب پینے والا، نشہ کرنے والا، کوئی بھی نشہ، ایک بہت زیادہ غصے والا، اور ایک شوم، بخیل، کنجوس. یہ میرے بڑے یار ہیں، بخیل، کنجوس، شوم، غصے والا، برداشت نہ کر سکے، نشہ کرنے والا. اور کہنے لگا اگلی بتاؤں، اگر یہ تینوں باتیں قسمت سے کسی میں کٹھی ہو جائیں کہ وہ نصیب کا مارا کنجوس بھی ہو، غسیلا بھی ہو، نشے والا بھی ہو، تو پھر وہ میرا پیر ہوتا ہے، میں اس کا مرید ہوتا ہوں، شیطان بھی اس کا مرید ہو جاتا. یہ ایسی بلائیں ہیں. شیطان کہتا ہے میں آگے پیچھے دائیں بائیں سے وار پہ وار کروں گا، وار پہ وار کروں گا. آگے سے حملہ کرنے کا کیا مطلب ہے؟ آگے آخرت ہے، آخرت کا انکار کروا دوں گا، یا ماننے والوں کو اس کی یاد بھلا دوں گا. پیچھے سے حملہ کرنے کا کیا مطلب ہے؟
پیچھے دنیا ہے آگے آخرت ہے. کہ دنیا اتنی خوبصورت بنا کے دکھاؤں گا کہ نہ انہیں جنت کا شوق رہے گا نہ دوزخ کا خوف رہے گا. انیمانہم کا کیا مطلب ہے؟ ادھر سے حملہ کروں گا, اس طرف نیکیوں کا نظام ہے. فرشتے بیٹھے ہیں, وہ سلوک آخرت نہیں بھولیں گے, دنیا میں نہیں پھنسیں گے, کبیرہ گناہوں میں نہیں پھنسیں گے. تو انیمانہم کا مطلب یہ ہے کہ ان کے اندر نیکی کا تکبر ایسا پیدا کروں گا کہ وہ نیکیاں کر کے بھی جہنم میں چلے جائیں گے. کہ اوروں کی برائیاں پکڑنا, اوروں کے عیب پکڑنا, اوروں پہ طنز کرنا, اوروں پہ تنقید کرنا, ہر وقت آنکھیں اوروں کے عیب پہ رکھنا, ہر وقت اپنی زبان اوروں کی کمیوں پہ رکھنا اور اپنی نیکی کے گھمنڈ میں چلنا, کہ یہ بھی میرے تیر کا شکار ہیں. ان شمائلہم, یہ الٹا ہاتھ گناہوں کا فرشتہ لکھنے والا, گناہوں لکھنے والا فرشتہ ادھر بیٹھا ہوتا ہے کہ ان کو کفر میں, شراب میں, زنا میں, چوری میں, ڈاکے میں, سود میں, جھوٹ میں, غیبت میں پھنساؤں گا, پھنساؤں گا, پھنساؤں گا. اس کے لیے وہ بہت بڑا تاجر ہے, اسے پتا ہے میں نے کس کو کیا سودا پیش کرنا ہے. وہ آپ کو شراب کی دعوت نہیں دے گا, وہ غیبت کی دعوت دے گا. وہ آ کے چوری ڈاکے کی دعوت نہیں دے گا کسی تبلیغ والے کو, وہ آ کے حسد کی دعوت دے گا, بغض کی دعوت دے گا, زبان کی شدت کی دعوت دے گا, اوروں کی حقارت کی دعوت دے گا, اوروں کی کمیوں کی دعوت دے گا. یہ شیطان کی محنت کا نقشہ ہے. اب میرے اللہ نبی کی محنت کا نقشہ بھی بتلا رہے ہیں, وہ بھی فنا فی التبلیغ ہو کے ہی چلتا ہے, ویسے نہیں چلتا ہے. رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا, یا اللہ میں 950 سال بدھ کا انتظار نہیں کرتا تھا کہ آج ہمارا گشت ہے, میں تو یا اللہ دن رات فنا ہو گیا تیرے کام میں, فنا ہو گیا. لیلوں و نہارا, لیلوں و نہارا. اور آگے تشکیل کیا, یہاں تو کتنی خوبصورت تشکیل نظر آ رہی. جب پرائمنٹ میں پہلا جوڑ ہوا تھا تو وہ بھی میری آنکھوں کے سامنے نظر آ رہا, 300 آدمی مشکل سے 300. اور آج جہاں نظر جاتی ہے ادھر لوگ ہی لوگ ہیں. تو ہماری تو تشکیل ہو رہی ہے اللہ کے فضل سے, وہاں کیا تشکیل تھی؟ فلم یزدہم دعائی الا فرارا, یا اللہ وہ میری بات سن کر مجھ سے اور دور بھاگ گئے. فرار کہتے ہیں ڈر کے بھاگنا, ڈر کے بھاگنے کو فرار کہتے ہیں. تو کہا مجھ سے اتنے وحشت زدہ ہوئے کہ بھاگ ہی چلے گئے. وَإِنِّي كُلَّمَا دَعُوتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ. اچھا ایک بات بیچ میں آ گئی, دعوت کیوں ہے؟ شیطان دعوت کیوں دیتا ہے؟ نبی دعوت کیوں دیتا ہے؟ شیطان دعوت دیتا ہے انما یدعو حزبہ لیکونو من اصحاب السعیر. شیطان دعوت دیتا ہے کہ ہم جہنم میں چلے جائیں. انبیاء دعوت کیوں دیتے ہیں؟ لتغفر لہم. نبی دعوت اس لیے دیتا ہے, یہ دعوت کا کام اس لیے ہے کہ لوگ اللہ کی مان لیں اور اللہ ان کی بخشش فرما دے. دعوت کا سبب کیا ہے؟ ان شیطان کی دعوت کا سبب ہے لیکونوا من اصحاب السعیر, جہنم میں جائیں. انبیاء کی دعوت کا سبب کیا ہے؟ لتغفر لہم, اللہ ان کی بخشش فرما دے, یہ بخشے جائیں. قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, کلمہ پڑھو فلاح پا جاؤ, کامیاب ہو جاؤ. یہ نبی کی دعوت ہے. نبی دعوت دیتا کیسے ہے؟ لیلوں و نہارا, دن رات, صبح و شام, اندھیرے اجالے میں, سفر حضر میں. اور آگے میں قلوب الاسلام کے ہمت پر ہمیشہ ہی حیران ہوتا ہوں جب بھی سورۃ نور پڑھتا ہوں. وَإِنِّي كُلَّمَا دَعُوتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ, یعنی میں نے جب بھی ان کو دعوت دی, رومال دیں, میں نے جب بھی ان کو دعوت دی تو وہ کیا کہا؟ دیکھو آپ سب سن رہے ہو تو میں سنا رہا ہوں, اگر آپ مجھے دیکھنے کے بجائے اوپر دیکھنا شروع کر دو تو میرا تو بیان بند ہو جائے گا. مولانا جمشید صاحب رحمت اللہ علیہ ذرا سخت مزاج کے تھے, ان کے سامنے ہم سبق پڑھتے تھے تو سبق پڑھتے ہوئے کسی لڑکے نے یوں دیکھ لیا یا یوں دیکھ لیا اس کو فوراً کان پکڑا دیتے تھے, فوراً کہ تو ادھر ادھر کیوں دیکھ رہا ہے, یہ بولنے والے کا حق ہے کہ ادھر دیکھو. اور نوح علیہ السلام ہائے جن سے بات کر رہے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں؟ کہا میں جب دعوت دیتا تو وہ یوں کر لیتے تھے. جعلوا اصابعہم فی آذانہم, یعنی وہ کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے تھے,
وسق شو ثيابهم، اور یا اللہ یوں چہرے پہ کپڑے ڈال لیتے تھے. بلاؤ کسی فاری سے فاری بزرگ کو کہ جو ایسے بیٹھا ہو اس کو دعوت دے کے دکھائے، وہ تو لپتر مارے گا دعوت کی دے گا. اور 950 سال ایک شخص کے سامنے مجمع یوں کرتا، یوں وہ گھر بیٹھ گئے. نہیں، ثم انی دعوتہم جہارا، یعنی پھر میں زور سے بولا تاکہ کان بند ہیں تو بھی آواز اندر جائے. ثم انی اعلنت لہم، چیخ چیخ کے بولا کہ ان کے کانوں میں میری بات چلی جائے. واسررت لہم اسرارا، یہ سمجھو یہ خصوصی گشت ہے، پھر ایک ایک کے کانوں میں جا کے کہو مان جا او مان جا او مان جا، اور آگے نہیں مانے 950 سال. اس سے ایک سبق ملتا ہے، ایک ہے اللہ کا یقین جو ہم بہت سنتے ہیں، ایک ہے کام کا یقین جو ہم بہت کم سنتے ہیں. یہاں سورہ نوح میں کام کا یقین نظر آ رہا ہے کہ 950 سال گزر گئے، بھیجنے والے نے بھی نہیں کہا کہ اس طرح تو لوگ مانتے نہیں، چلو کوئی اور طریقہ اختیار کریں، اور جسے بھیجا گیا اس نے بھی نہیں کہا کہ یا اللہ یہ دعوت دینے سے تو کام چلتا نہیں، اب کوئی اور طریقہ بتا جس کو میں استعمال کروں اور لوگوں کو ہدایت ملے. یقین کامل ہے، راستہ یہی ہے، فیصلہ ہو نہ ہو راستہ یہی ہے. جیسے وہ ڈاکٹر کہتا جی دوا تو یہی ہے، شفا ہو نہ ہو وہ تو میرے اللہ کا کام ہے، باقی دوا یہی ہے، اس کے علاوہ کوئی دوا کوئی نہیں ہے. تو نوح علیہ السلام کی صورت اور نوح علیہ السلام کی دعا اور بول اور ان کی زندگی اور انبیاء کی سیرت، سارے انبیاء کی سیرت یہ بتلاتی ہے کہ کس طرح وہ اپنی دعوت پر یقین کامل رکھتے تھے. یہ بھی ہمارے میرے آپ کے سب کے سیکھنے کی چیز ہے کہ ہمیں جیسے ہم اللہ سے ہونے کو بولتے ہیں، سنتے ہیں، پھر کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ بھی اللہ میرا آپ کا یقین بنائے کہ دین دعوت سے ہی آئے گا. اور لانے والا اللہ ہے، دعوت سبب ہے، لانے والا اللہ ہے، دعوت سبب، لائے نہ لائے اس کی مرضی ہے، راستہ یہی ہے. 950 سال میں 80 آدمی ایمان لائے ہیں تو راستہ یہی ہے. لوط علیہ السلام پر ایک آدمی ایمان نہیں لایا، ایک. لوط علیہ السلام 25 انبیاء میں ایک ہیں، 25 نبیوں کا نام قرآن میں ہے، اور ان میں سے بعضوں کے صرف نام آتے ہیں، ذوالکفل، یسع، ہمیں نہیں پتا یہ کون تھے، کہاں کے تھے، اور بعض نبیوں کی تفصیل آتی ہے. لوط علیہ السلام ان نبیوں میں ہیں جن کی تفصیل آتی ہے، اور پھر اتنا ان کا تذکرہ آتا ہے، یہ ان کی عظمت کی دلالت ہے، اور پھر ایک آدمی نے کلمہ نہیں پڑھا، بیوی نے بھی نہیں پڑھا. ایک بات چلتے گئے، کیا ظرف ہے نبی کا کہ اخلاق کا کہ بیوی کافر ہے، طلاق نہیں دی، ساتھ رکھ. کتنے دفعہ کانوں میں بات پڑ، جو میری بیوی میرا ساتھ نہیں دیتی تھی میں نے طلاق دے دی. میں کہا یار تبلیغ تو چلے گی، تو نے رہنا تو رہ، نہیں رہنا تو جا، میں نے پھر طلاق دے دی. کیا ہوا کہ اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ گھر کی زندگی کیا ہوتی ہے اور گھر کا دین کیا ہوتا ہے. اس طرح پکار پکار کے قرآن دو نبیوں کی بات بتا رہا ہے کہ نوح علیہ السلام کی ایمان نہیں لائی، طلاق نہیں دی، بیٹا ایمان نہیں لایا، گھر سے نہیں نکالا، سینے سے لگا کے رکھا، اور آخری وقت تک باپ ہونے کا حق ادا کیا. ارکب معنا ولا تکن مع الکافرین، بیٹا ادھر آ جا، ادھر نہ جا، تباہ ہو جائے گا، کافروں کے ساتھ نہ جا. وہ ڈوب گیا، پھر ہاتھ اٹھائے کہ یا اللہ انی من اہلی وان وعدک الحق وانت احکم الحاکمین، پھر اللہ نے کہا انہ لیس من اہلک انہ عمل غیر صالح فلا تسألن ما ليس لك به علم انی اعوذک ان تکون من الجاہلین. قربان جاؤں انبیاء کے اخلاق، انبیاء کی، سبحان اللہ اکبر. وہ پتھر پڑا لوط علیہ السلام کی بیوی پر اور وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گئی. لوط علیہ السلام نے گھر سے نہیں نکالا، طلاق نہیں دی، ساتھ رکھ. یہ نبی کا ظرف. سورہ یوسف میں عام لائٹ کرتے ہیں اور ہیں بھی صحیح، لیکن میں ایک اور اینگل سے
سورہ یوسف کو دیکھتا ہوں، یعقوب علیہ السلام کا والد ہونا، یعقوب علیہ السلام کا باپ ہونا، جیسے سورہ یوسف میں اللہ نے بیان کیا ہے، کسی کو اس طرح بیان نہیں کیا بطور باپ جیسے یعقوب علیہ السلام کو بیان کیا ہے. موسیٰ علیہ السلام کے قصے میں ماں کو اجاگر کیا ہے، باپ کا تذکرہ کوئی نہیں. یوسف علیہ السلام کے قصے میں باپ کو اجاگر کیا ہے، ماں کا تذکرہ کوئی نہیں. 11 نافرمان بیٹوں کو گلے سے لگا کے رکھا. نافرمان، ہماری سختیوں سے ہماری اولاد ہماری نافرمان ہو گئے، ہماری شدت سے ہمارے بچے نافرمان ہو گئے. وہ کوئی اتنے بڑے ان کی غلطیاں بھی نہیں تھیں، لیکن ہم نے ان کو جلدی نیک بنانا چاہا، جلدی تبلیغی بنانا چاہا، اپنے ہاتھوں سے ان کو ضائع کر کے رکھ دیا. اور جب وہ کرتا لے کر آئے، پھٹا ہوا نہیں ہے، خون لگا ہوا ہے، اور وہ دیکھ کر کہہ رہے ہیں بڑا سمجھدار بھیڑیا ہے جس نے کرتا اتار کے یوسف کو کھایا. قمیض تو پھٹی ہوتی، کرتا تو پھٹا ہوتا، چور دے پیر نہیں ہوندے. وہ کرتا پھاڑا نہیں، بے وقوف، کرتا نہیں پھاڑا، ویسے لے کے آگے. وجاؤ علی قمیصہ بدم کذب قال بل سولت لکم انفسکم امرا. اے مجھے پتا ہے تم جھوٹ بول رہے ہو، لیکن میری سنو، میں تمہارے ساتھ کیا کروں گا. فصبر جمیل، جملہ اسمیہ، فاصبر صبر کروں گا نہیں، فصبر جمیل. بچو مجھے پتا ہے تم نے کیا کیا ہے، پر میرا موت تک صبر ہے. اور جمیل کا مطلب کیا ہے، کبھی ایک دفعہ بھی تانا نہیں سنو گے تم نے میرے بیٹے کے ساتھ کیا کیا. بطور باپ ہمیں کیسا ہونا چاہیے، یہ بھی میرے بھائیو تبلیغ کے کام کے تقاضوں میں تقاضا ہے، بہت بڑا تقاضا. کو انفسکم و اہلیکم نارا. قرآن کیا کہاں سے شروع کر رہا ہے تبلیغ کو، کہ اپنے آپ کو جہنم سے بچا، اپنے گھر والوں کو جہنم سے بچا. انذر عشیرتک الاقربین، اپنے قریبی خاندان والوں کو جہنم سے بچا. انذر قومک، اپنی قوم کو جہنم سے بچا. لتنذر ام القرى ومن حولها، تو اہل مکہ جو تیری قوم ہیں انہیں جہنم سے بچا، اور ان کو میرا پیغام سنا، اور پھر پوری دنیا کو میرا پیغام سنا. قل یا ایھا الناس انی رسول، یا ایھا الناس انی رسول اللہ علیکم جميعا. میں قربان جاؤں، یعقوب علیہ السلام نے بطور باپ جو کر کے دکھا دیا، آنکھیں چلی گئیں، دل ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا، جگر پارا پارا ہو گیا، اور پھر کہہ رہے ہیں یا بنی یذهبوا فتحسسوا من یوسف و اخیہ. یا بنیا، 40 سال کا صدمہ سہ کر یا بنیا، یا بنیا، میں کیا قرآن کہہ گیا میں کیسے بتاؤں. کس محبت کا اظہار ہے، کس محبت کا اظہار ہے. 40 سال کا زخم سہ رہے ہیں، سہ رہے ہیں. جب ان کو دیکھتے ہیں زخم تازہ ہوتا ہے، جب ان کو دیکھتے ہیں زخم تازہ ہوتا ہے. نہ تانا دیا، نہ طنز کیا، نہ آنکھوں میں شولے، نہ زبان پہ شدت، نہ چہرے پہ عبوست. اسی خوشگوار چہرے کے ساتھ باپ بن کے دکھایا ہے. کیا نتیجہ نکلا، سب کو توبہ کی توفیق مل گئی. سبحان اللہ. نوح علیہ السلام یوں ایسے لوگوں سے بات کر رہے ہیں، ایسے لوگوں سے، اور کیا ظرف ہے کہ پھر پکارے ہی جا رہے ہیں، پکارے ہی جا رہے ہیں، پکارے ہی جا رہے ہیں. جب اللہ نے کہہ دیا انہ لیومن من قومک الا من قد آمن، تو پھر ہاتھ اٹھا، اچھا پھر لا تذر علی الارض من الکافرین تیارا، پھر اب تو ایک بھی زندہ نہ چھوڑ، سب کا قلع خما کر. باطل وحی سے شروع ہوتا ہے، حق وحی سے شروع ہوتا ہے. وحی کے مطلب جدا جدا ہیں. نیچے دعوت چلتی ہے، ادھر بھی دعوت چلتی ہے. باطل بھی دعوت چلاتا ہے، حق بھی دعوت چلاتا ہے. نیچے دعوت میں دونوں فنا ہو کے چلتے ہیں، فنا ہو کے چلتے ہیں، کچھ فنا ہوتے ہیں. بہت سی شمیں جلتی ہیں، کروڑوں پروانوں کا خون ہوتا ہے، پھر جا کے افق پہ صبح حسن و مدار ہوتی. فنا ہو کر چلتے ہیں. جب دعوت اپنی طاقت کے ساتھ چلتی ہے
تو پھر باطل کی دعوت میں چار چیزیں بڑا سبب ہیں. چار چیزیں: حکومت، چودراہٹ، پیسہ، عورت. بری عورت، عورتیں، پیسہ، چودراہٹ، حکومت، یہ باطل پہلے دعوت چلاتا ہے پھر ان چار چیزوں کو استعمال کرتا ہے. دعوت نہ ہو تو یہ چار چیزیں بھی بیکار ہیں. یہ چار چیزیں میں کہاں سے بیان کر رہا ہوں؟ عتبہ بن ربیعہ حرم میں بیٹھے ہوئے، میرے نبی، سارے قریش بیٹھے ہوئے، تو کہنے کہ کون اس کو جا کے سمجھائے، بھائی اس نے تو تباہ کر دیا. تو عتبہ نے کہا میں تم میں سب سے زیادہ بات کرنے کا ڈھنگ رکھتا ہوں، میں جاتا ہوں. تو عتبہ آ گیا اور اگر آگ پہ سامنے بیٹھ گئے، کہنے کہ یا محمد انت خیرم ہم عبد المطلب، آپ خاموش رہے، تو بڑا سردار ہے یا عبد المطلب، انت خیرن ام عبداللہ، تو بڑا سردار ہے یا عبداللہ، والد کا نام، آپ خاموش رہے. میں خیر کا ترجمہ بڑا سردار کر کے کہہ رہا ہوں کہ اس ماحول کے مناسب خیر کا ترجمہ سرداری بنتا ہے یہاں، آپ خاموش رہے. پھر وہ کہنے لگا کہ آپ برائے مہربانی جو لینا چاہتے ہو لے لو اور یہ کام چھوڑ. ان کنت ترید بہ ملکن ملکناک علی روسنا، بادشاہ چاہتے ہو ہم آپ کو بادشاہ بناتے ہیں. ان کنت ترید بہ شرفن لا نقط امرن دونک، اگر آپ اس کے ذریعے سے کوئی شرافت چاہتے ہو، چودراہٹ، تو آپ کے بغیر کوئی فیصلہ مکے میں نہیں ہوگا. ان کنت ترید بہ مالن، مال چاہتے ہو، جمعنا لکا اموالنا حتی تکون اغن قریشن مالا، ہم تیرے لیے مکے کی ساری دولت قدموں پہ نثار کر دیتے ہیں، سارا اٹھا لے اور یہ کام چھوڑ دے. انکانا انما بکل باء، عورتوں کی خواہش ہے، فختر ایا نساء قریشن فلنزوجک عشرہ، میں ساری قریش کی لڑکیاں تیرے سامنے کھڑی کر دیتا ہوں، جس کو چاہے تو پسند کر لے، سب سے تیری شادی کر دوں گا، لیکن یہ کام چھوڑ دے. سبحان اللہ. ایک بات اس میں اور اضافہ کر، صلح حدیبیہ میں فیصلہ ہوا کہ 10 سال جنگ نہیں ہوگی، ہم نے کہا منظور، یہ پڑھیے تلوار. اور مکے میں فیصلہ کروایا جا رہا ہے تبلیغ چھوڑ دو، کہا نہیں تبلیغ نہیں چھوڑوں گا، تلوار چھوڑ دوں گا، تبلیغ نہیں چھوڑوں گا، سارا کچھ لے لو، تبلیغ چھوڑ دو. کلا وضع الشمس یمینی والقمر یساری ما ترکت هذا الامر حتى تنفرد سالفتی، بات سن لو میری، ایک ہاتھ میں سورج رکھو، ایک ہاتھ میں چاند رکھو، یعنی پوری دنیا میرے ہاتھوں میں رکھ دو اور مجھے کہو تبلیغ چھوڑ دو، نہیں چھوڑوں گا، گردن کاٹ دو، نہیں چھوڑوں گا، جنگ نہیں کریں گے ہم، 10 سال نہیں لڑیں گے. بالکل ٹھیک ہے، دعوت کے لیے آیا ہوں وہ نہیں چھوڑوں گا، دعوت کے لیے آیا ہوں وہ نہیں چھوڑوں گا، یہ لو تلوار چھوڑ دیتا ہوں 10 سال، ٹھیک ہے، لیکن دعوت 10 لمحے نہیں، 10 سیکنڈ نہیں، 1 سیکنڈ نہیں چھوڑ سکتا ہوں. تو وہ سنا رہا تھا اور یوں بیٹھا ہوا تھا، ایسے یوں کر کے، یہ ہاتھ پیچھے تھے، ایسے بیٹھو. تو میرے نبی نے فرمایا افرخت ابل ولید، تیری بات پوری ہو گئی؟ کہاں، میں سنو، میں سنو. میرے نبی قرآن سے دعوت دیا کرتے تھے، آپ کی عادت مبارک تھی، جب قرآن اتر گیا تو پھر آپ قرآن سے دعوت دیا، فذکر بالقرآن من یخاف وعید. تو آپ نے کہا اچھا میری سن، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم، کتاب فصلت آیاته قرآنا عربیا لقوم يعلمون بشیرا ونذیرا فأعرض اکثرهم فهم لا يسمعون وقالوا قلوبنا في اکنة مما تدعونا الیه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل اننا عاملون قل انما انا بشر مثلكم يوحى الی انما الهكم اله واحد فاستقيموا الیه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزکاة وهم بالآخرة هم کافرون قل أئنكم لتقفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها
وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين، ثم استوى إلى السماء وهي دخان، فقال لها وللأرض إيتيا طوعا وكرها، قالتا أتينا طائعين، فقضاهن سبع سماوات في يومين، وأوحى في كل سماء أمرها، وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظة، ذلك تقدير العزيز العليم، فإن أعرضوا. چپ کرتا ہوں، دوبارہ بتاتا ہوں، عتبہ کیسے بیٹھا تھا، اے یوں بیٹھا تھا ہاتھ پیچھے، ٹھیک ہے، اب سنو، فَإِنْ عَرَضُ، پیچھے کا چھوڑو، صرف اتنی کا ترجمہ کرتا ہوں، اب بھی اگر نہیں مانتے ہو، فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ، پھر تیار ہو جاؤ عاد و ثمود کی قوم پر، جو میرے رب کی بجلیاں کوئی کڑک آئی اور میرے رب کا عذاب آیا، اس عذاب کے لیے تیار ہو جاؤ. تو عتبہ یہاں سے یوں چھلانگ لگائی، اپنے ہاتھوں کو پش کیا، یوں چھلانگ لگائی اور آ کر میرے نبی کے منہ پہ پڑا، دونوں ہاتھ ایسے رکھے، کہنے لگا ناشت کر رحم، تجھے رشتے داری کی قسم آگے کچھ نہ کہنا، تجھے رشتے داری کی قسم آگے کچھ نہ کہنا. جب واپس آ رہا تھا تو ابو جہل نے کہا جس چہرے سے گیا تھا اس چہرے سے واپس نہیں آ رہا ہے. باطل کے اسباب، وہ غلط عورتیں، حرام حلال پیسہ، حکومتیں، چودراہٹ، پیچھے دعوت، آپ نے چاروں کو رد کر کے بتا دیا نہیں نہیں نہیں، یہ میرا راستہ نہیں ہے. عتبہ کہنے لگا او میری قوم، آج میری مان جاؤ پھر کبھی نہ ماننا، اس آدمی کو اس کے حال پہ چھوڑ دو اور اسے کچھ نہ کہو، اگر یہ کامیاب ہو گیا تو یہ تمہاری قوم کا ہے، تمہاری قوم کی عزت ہے، اور اگر اسے غیروں نے ختم کر دیا تو تمہاری جان چھوٹ گئی، تم نہ اس سے عداوت مول لو، تم نہ اس سے عداوت مول لو، کہ اللہ کی قسم اس نے عاد و ثمود کی بجلیوں کی کڑک سے ڈرایا ہے. اور تمہیں پتا ہے نا ان محمدن اذا قال لم یکذب، تمہیں پتا ہے کہ محمد کی زبان سے نکلا ہوا ہر لفظ حق اور سچ ہوتا ہے، جھوٹ نہیں ہوتا ہے. دونوں نظام بتا رہا ہوں ساتھ ساتھ قرآن پاک سے. اور نبی کی دعوت کہاں سے چلتی ہے؟ وہ اپنی ذات سے چلتی ہے. یا ایہا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجس فحجر ولا تمنن تستکثر ولربک فاصبر. یہ نبی کی دعوت کے اسباب ہیں. یہ آیت ایک بیج کی طرح ہے، اس میں پورا درخت چھپا ہوا ہے، اس میں پورا باغ چھپا ہوا ہے، اس میں نسل انسانی کی ہدایت کا طریقہ چھپا ہوا ہے. نسل انسانی کی ہدایت کا یہ بیج ہے، یہ گٹھلی ہے، یہ ابتدا ہے. ابتدا صحیح ہو تو انتہا بھی صحیح ہو جاتی ہے، ابتدا غلط ہو تو انتہا بھی غلط ہو جاتی ہے. پشاور جانے کے لیے ملتان کی طرف چلے گا تو ہر قدم دور لے جائے گا، ہر قدم دور لے جائے گا. الجھ ڈور کو سلجھانے کے لیے سرا پکڑنا پڑتا ہے، سرا ہاتھ میں آ جائے ساری ڈور سیدھی ہو جاتی ہے. اس وقت انسانیت اندھیروں میں گم ہے اور ڈور الجھی ہوئی ہے، اور بہت سے اللہ کے نیک بندے پوری دنیا میں، تمام ملکوں میں، وہ اپنی اپنی طاقت سے دین کا کام کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، سرا ہاتھ میں نہیں آ رہا. سرا دعوت ہے، سرا دعوت ہے، سرا دعوت ہے. قم فانذر وربک فکبر وربک فکبر. ایک عجب خوبصورتی اس میں، یہ طاقت پیدا کرنے کے لیے ہے، تاکید پیدا کرنے کے لیے ہے، دل میں اتارنے کے لیے کہ بھائی یہی ہے جس سے دل بدلیں گے. وربک فکبر، اور اپنے رب کی بڑائی بیان کر. اس آیت کو الٹا پڑھو تو بھی بنے گا وربک فکبر، اس کو ربک فکبر پڑھو تو یہ ربک فکبر ہے، اس کو پیچھے سے لاؤ الٹا کر کے پڑھو، کبر را با کاف ربک
پھر فا کاف بارا فکبر وربک فکبر وربک فکبر، یہ برمے کی طرح سوراخ کر کے اندر اتارنے کے لیے ہے کہ کام شروع کرنا ہے تو اللہ کی بڑائی سے شروع کرنا پڑے گا. پہلے دلوں کو اللہ کی عظمت اور حیبت سے بھرنا ہوگا، پھر وہ آگے، چونکہ جب تک حاکم کی عظمت نہ ہو حکم کی عظمت آ ہی نہیں سکتی. میں آپ کو جانتا ہی نہیں، میں آپ کی مانوں گا کیسے؟ ایک ایس ایس پی تین چیلے لگا رہے تھے، عبد الخالق صاحب فیصلہ باد آئے، فیصلہ باد کا ایس ایس پی میرا سکول فیلو روم فیلو ایک سال پیچھے تھا، لیکن کمرہ ہوسٹل میں ایک اور دن رات کا رہن رہن سہن. میں نے کہا چلو میں تمہیں اس سے ملاتا ہوں، ظفر عباس سے. وہ کہنے لگا میرا بیچ میٹ ہے. میں نے کہا میرا تو سکول کا ہے. تو ہم دونوں گئے تو سامنے پولیس لائن کے دو، ایک دروازہ دور تھا عوام الناس کے لیے، ایک دروازہ مسجد کے قریب تھا صرف پولیس کے لیے. اب میری بھی داڑھی، ایس ایس پی کی بھی داڑھی، میرے سر پہ ٹوپی، ایس ایس پی کے سر پہ ٹوپی، میرا کرتا شلوار، اس کا کرتا شلوار. سپاہی نے دیکھا تو اس نے کہا دو صوفی آ رہے ہیں. ٹھیک، اس کو یہ پتہ نہیں کہ ایک بلا بھی آ رہی ہے، دو صوفی آ رہے. تو گرمی کا زمانہ ہے، تو عبد الخالق نے کہا سپاہی سے بھائی دروازہ کھولو. وہ ایسے کھڑا تھا، کہنے لگا وہ تم آؤ اوپر سے، آؤ اوپر سے ادھر، اور ہاتھ ایسے ہی. اس نے پھر کہا بھائی تیری بڑی مہربانی، گرمی بہت ہے، یہی کھول دے. سنے نہیں صوفی صاحب، وہ تم آؤ. اب وہ یہ سمجھ رہا ہے دو صوفی ہیں، یہ میرا کیا بگاڑ سکتے ہیں، یہ ہوتے کون ہیں، ابھی ان کو ایک ایک تھپڑ ماروں گا بگا دوں گا. پھر اس نے منت کی، ارے بھائی کھول دے تیری بڑی مہربانی. کہنے لگا صوفی صاحب ڈورے ہو، سن دے نہیں پے ہو، اتوں آؤ، میرے کو چابی کوئی نہیں، تالا لگا ہے. پھر اس نے کہا میرے بھائی میں عبد الخالق ایس ایس پی. سر ایسے کام لگ رہا، ایسے ہو رہا تھا، ایسے ہو رہا تھا، اس کو کھڑا نہیں ہو پا رہا، ایسے ایسے ہو رہا تھا. انہیں کانپتے ہاتھوں سے چابی نکالی، دروازہ کھولا، یوں یوں اس کے ہاتھ کر رہے تھے. یہاں سے مجھے یہ سبق ملا کہ حاکم کی عظمت ہوگی تو حکم کی عظمت آئے گی. جب حاکم کی عظمت ہی نہیں ہے تو حکم کو کون جانے گا؟ میرے رب کو قرآن پکار رہا ہے، کون اٹھا کے بھی نہیں دیکھتا. میں کہا کرتا ہوں اگر تمہیں سارا قرآن نہیں، تم کہتے ہم بڑے مصروف ہیں، تو پورے قرآن میں یا ایھا الذین آمنوا 89 دفعہ 89 دفعہ آیا ہے، ایک کم 90 دفعہ ہے قرآن میں یا ایھا الذین آمنوا. اس میں اللہ صرف امت محمد سے بات کرتا ہے، یا ایھا الناس پوری دنیا سے بات ہو رہی، یا ایھا الذین کفروا کافروں سے بات ہو رہی، یا اہل الکتاب اہل کتاب سے بات ہو رہی، یا بنی آدم نسل آدمی مرد عورت سے بات ہو رہی، یا ایھا الذین ہادوا یہودیوں سے بات ہو رہی، یا ایھا الذین آمنوا. یہ ایسے جیسے میں یہ سارے بیٹھوں میں، آپ ذرا میری بات سنیں، آپ ذرا میری بات سنیں، تو جب میں اس کو الگ کر کے بات کرتا ہوں تو یہ سارے سمجھتے ہیں کوئی خاص بات ہی کر رہے ہیں، جو سب کو نہیں بتا رہے، خاص بات کر رہے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا، اے میرے محبوب کی امت، اے ایمان والو، ایک خاص بات ہے، ذرا میری سن لو. اچھا اتنا تو قرآن پڑھ لو بھائی کہ میرا اللہ مجھے کیا کہہ رہا ہے، اتنا تو میں دیکھ لوں کہ میرا اللہ مجھے کیا کہہ رہا ہے. دین کی دعوت اپنی ساس سے شروع ہو کر آگے جاتی ہے. مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی بات یاد آ گئی، مولانا سعید خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے سینکڑوں دفعہ سنی، یعنی بہت دفعہ سنی، کہ مجھے کام کرنے والوں پہ دو خطرے ہیں، مجھے کام کرنے والوں پہ دو خطرے ہیں. ایک خطرہ یہ ہے کہ کام کے بڑھنے کو اپنی ترقی سمجھنے لگ جائیں اور اپنی ذات سے غافل ہو جائیں. کام کی ترقی، کام کی شکلیں جب بڑھیں گی تو یہ اپنے آپ سے غافل ہو جائیں گے. چھ نمبر تو میرے لیے ہیں، طارق جمیل کے لیے ہیں، میری ذات کے لیے ہیں، ہم میں سے ہر ایک کی ذات کے لیے ہیں. تو یہ مجمع اور یہ اتنے بڑے بڑے اجتماع دیکھ کر کام کرنے والوں کو کہیں غرور نہ آ جائے، کہیں فریب میں نہ چلے جائیں اور اپنے آپ کو بھلا نہ بیٹھیں. ایک دوسرا کیا ہے کہ مالدار لوگ تبلیغ میں لگیں گے تو اللہ سے بات کرنے کی بجائے کہیں مالداروں سے بات نہ کرنا شروع کر دیں،
کہ یہ دو مجھے بڑے خطرے ہیں. مولانا سید خان صاحب رحمت اللہ علیہ کی بات, حاکم تبلیغ, اب قم میرے نبی آپ اٹھئے, کیا کروں؟ فانذر فانذر یا ایہا المدثر یا ایہا المزمل, دونوں صورتیں ساتھ ساتھ ہیں. رات پہلے آتی ہے تو رات کا کام پہلے بتایا, دن بعد میں آتا ہے تو دن کا کام بعد. جعل الظلمات والنور, ظلمات والنور, اندھیرا پہلے ہے اجالا بعد میں ہے, تو رات پہلے آتی ہے دن بعد میں آتا ہے. اس لیے ہمارا جو تاریخ بدلتی ہے مغرب کی نماز کے بعد بدل جاتی ہے, اور انگریزی کی تاریخ بھی رات 12 بجے کے بعد بدل جاتی ہے. رات پہلے آتی ہے دن بعد میں آتا ہے, تو رات کے کام کے لیے اٹھایا یا ایہا المزمل, دن کے کام کے لیے اٹھایا یا ایہا المدثر. اب دونوں دفعہ آپ چادر دے کے لیٹے ہوئے ہیں, سوئے ہوئے ہیں, تو دن میں سوئے ہوئے کو عربی میں چادر میں لپٹا ہوا ہو دن میں تو اس کو کہتے ہیں مدثر, اور وہ لپٹا ہوا رات کو چادر میں اس کو کہتے ہیں مزمل. تو میرے رب نے دعوت شروع کروائی اپنی ذات سے, قم, کیا کروں؟ اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا. اٹھ میرے نبی, رات کام کرنے والوں کی میرے لیے ہوتی ہے, جنہیں دن میں لوگوں کے پیچھے پھرنا ہے وہ پہلے میری منتیں کریں. انا سنلقی علیک قولا ثقیلا ان ناشئة اللیل ہی اشد وطن و اقوم قیلا ان لک فی النہار سبحا طویلا واذکر اسم ربک وتبتل الیہ تبتیلا رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہو فاتخذہ وکیلا واصبر علی ما یقولون واہجرہم ہجرا جمیلا. اے میرے محبوب, یہ آپ کا رات کا کام ہے. رات اپنی ذات سے شروع کرو, دن قم فانذر, اٹھئے اور پیغام سنائیے. وربک فکبر, کیا اپنے رب کی عظمت حیبت کبریائی کو بیان کیجیے. وثیابک فطاہر والرجز فہجر, اپنے ظاہر کو بھی بنائیں اپنے باطن کو بھی بنائیں. ولا تمنن تستکثر, دنیا کی دوڑ نہ لگائیں. ولربک فاصبر, اور پھر میری خاطر صبر کریں. تبلیغ کا کام یہاں سے شروع ہوتا ہے. تبلیغ کے اسباب یہ ہیں جو میرے رب نے اس میں بتلائے ہیں. اس طرح چل کے پھر یہ ایک دکشا بنتا ہے. پھر جو محنت زیادہ کرتا ہے نتیجہ اس کے حق میں چلے جاتا ہے. آج شیطان کی دعوت طاقتور ہے, اسباب طاقتور ہیں, اس کی بات چل رہی ہے. ہماری دعوت حق ہے, سچ ہے, اور یہی ہے اللہ کی قسم, اور کوئی راستہ نہیں ہے کہ ہر گھر میں دین پہنچے, اور کوئی راستہ نہیں. اور محنتوں کا انکار نہیں ہے, یہ ایک بہت بڑی خطا ہو جائے گی اگر میری بات کا یہ مطلب سمجھا جائے کہ میں اور محنتوں کی نفی کر رہا ہوں, کہ ہمارے مجمع میں بات چلتی ہے بس یہی کام ہے اور کوئی کام نہیں, یہی کام ہے اور کوئی کام نہیں. اس میں کاموں کی نفی نہیں, اپنی ذات کے لیے نفی ہے کہ میرے لیے تبلیغ کا کام ہے, اس کے علاوہ میں اور کام کوئی کر نہیں سکتا. یہ نہیں کہ میں باقی دین کی محنت کرنے والوں کی نفی کر رہا ہوں, یہ تو گمراہی ہوگی, یہ تو دلالت ہوگی, یہ تو جہالت ہوگی, جس کے ذریعے سے کسی ایک آدمی کو بھی ہدایت مل رہی ہے وہ بھی میرے نبی کا کام کر رہا ہے. ہاں یہ بات پکی ہے کہ اللہ دین کی محنتوں کی شکلیں بے شمار ہیں, مختلف ہیں, لیکن اس میں ایک شکل اللہ نے اپنے نبی کو دی, باقی کی نفی نہیں کی. ایک شکل, قل ہذہ سبیلی, قل ہذہ سبیلی, ان سے کہیے میرے محبوب کہ یہ ہے میرا راستہ. یہ انگلی رکھ کے اگر میں کہوں نا وہ, تو آپ کو پتا ہے میں نے کس کو کہا ہے. میں کہوں یہ, آپ پتا چل گیا, کیونکہ میں نے انگلی رکھی ہوئی ہے. آپ کو پوچھنے کی اور سوچنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, میں نے یوں انگلی رکھی یہ, تو آپ سب سمجھ گئے کہ مائک مراد لے رہے. میں کہتا ہوں وہ, میرے سامنے یہ لاکھوں کا مجمع بیٹھا ہوا ہے, تو آپ کو کیا خبر میں نے کس کی طرف اشارہ کیا ہے. ذالکا, وہ میرا راستہ نہیں کہا. ہاذی, میرے نبی آپ کہیے یہ ہے میرا راستہ. کیا ہے؟ ادعو الی اللہ, میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں. آپ اکیلے ہیں؟ نہیں, آنا میں, ومن اتبعنی, جو میرے پیچھے چلنے والے ہیں ان کا بھی یہی راستہ ہے. وسبحان اللہ وما انا من المشرکین,
کیا خوبصورت آیت، سارا قرآن خوبصورت، لیکن کس طرح ہمیں اوپر اٹھایا پھر نیچے لائے کہ صفات کے ساتھ کام نہیں ہوگا تو مردود ہو جائیں گے. سب سے پہلے جہنم میں عالم صاحب جائیں گے، مجرم بن کے نہیں جائیں گے، ایندھن بن کے جائیں گے، مجرم سے بھی بڑا، بڑی تباہی کہ وہ اول من تسعر به نار جہنم، جن سے جہنم کو بھڑکایا جائے گا. عالم، شہید، سخی، کام کی تین بڑی شکلوں میں لگنے والے، صفات کے نہ ہونے کی وجہ سے جہنم میں صرف نہیں گئے، جہنم کا ایندھن بن گئے، ایندھن بن گئے. وہ پہلے اتنا بھڑکتی ہے، یہ جا کر اور بھڑکائیں گے. عالم صاحب، عالم صاحب، شہید صاحب، سخی صاحب، صفات نہیں. اس آیت نے ایسا خوبصورت بیلنس کیا ہے، پہلے میں اوپر اٹھایا، قل هذه سبیل، یہ آیت ایسا نہیں، هذه سبیلی، لہجوں سے مطلب بدل جاتا ہے، لہجوں سے مطلب بدل جاتا ہے. میں کہتا ہوں کیا بات ہے، تو آپ سمجھو گے میں کوئی سوال کر رہا ہوں. میں کہتا ہوں کیا بات ہے، تو آپ سمجھو کہ میں کوئی حیرت کا اظہار کر رہا ہوں. نہیں، کیا بات ہے یار، آج تو پلاؤ کھایا، کیا بات ہے، نسوار کھائی، کیا بات. تو یہ کس لیے، حیرت کے لیے. ٹھیک، یہ کیا بات ہے، کیا بات ہے، اب یہ کیا ہے، یہ جھگڑے کے لیے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، پنجابی، یہ جھگڑے کے لیے ہے، صرف لہجہ بدلا ہے نا، لفظ تو نہیں بدلا نا. کیا بات ہے، کیا بات، کیا بات ہے. تو یہ قرآن ایک کلام ہے، کتاب لکھی گئی ہے، ہے کلام، کلام میں لہجہ ہوتا ہے، کبھی اوپر کبھی نیچے. تو یہاں بھی ایک لہجہ ہے، قل هذه سبیلی، یہ لہجہ ہے یہاں. کیا ہے، میں ایک مثال دوں، ایک آدمی بڑی گاڑی لیتا، کہتا ہے یہ میں آؤ تو گڈی بھی کھائیے، آؤ تو ذرا ایک شے بھی کھائیے. کیا ہے یہ، کہ وہ اندر میں کود رہا ہے کہ میں نے کوئی بڑی وڈی شے لے لی ہے. تو کہتا ہے یہ ہے میری گاڑی، وہ کوئی بڑا گھر بناتا ہے، کہتا ہے یہ ہے میرا گھر. یہ میری بات سمجھ میں آ رہی، جس کے پاس سائیکل والا کہے گا یہ ہے میرا سائیکل، وہ کہے گا اپنا ہی، اپنا ہی، اپنا ہی. پرانی سزوکی بیچاری، ٹائر ایک ادھر ایک ادھر، کہے گا جو بس اپنی ہے، اپنی لینڈ کروزر والا کہے گا اپنی ہے، اپنی ہے، زمونگا گڈا، پٹھان کہے گا زمونگا، ٹھیک ہے میں نے زمونگا، یہ میرا گاڑا ہے. ٹھیک، هذه سبیلی، یہ فخر ہے لہجے میں کہ میرے حبیب آپ سر اٹھا کے بولیے یہ ہے میرا راستہ، یہ لہجہ ہے یہاں، یہ ہے میرا راستہ. کیا ہے، میں اللہ کی طرف بلاتا ہوں، سبحان اللہ، میں بھی، میری امت بھی ان کے لیے باعث شرف، باعث عزت، باعث فخر. اوپر اب نیچے لائے کہ تکبر سے بچو، وسبحان اللہ، وسبحان اللہ، وسبحان اللہ، کیا مطلب، کہ یا اللہ میں کون ہوتا ہوں تیری دعوت کا حق ادا کرنے والا، میں کون ہوتا ہوں، تو پاک بے عیب لا محدود، بھلا تیری طرف بلانے کا حق کون ادا کر سکتا ہے، تیری طرف بلانے کا حق کون ادا کر سکتا ہے. یا اللہ توبہ توبہ توبہ، بس وما انا من المشرکین، بس میرے پاس پاس نمبر ہیں کہ میں مشرک نہیں ہوں، باقی میرے پاس کچھ نہیں. سبحان اللہ، دیکھو پہلے دعوت چلتی تھی بھی ہم دین سیکھنے کے لیے نکلیں، اپنی اصلاح کے لیے نکلیں، اس میں توازو ہے، اب ہم پوری امت کو کام پہ ڈالنے کے لیے نکلیں، اس میں بڑائی ہے. اگر اس کو بیلنس نہیں کیا جائے گا تو مزاج بگڑ جائے گا. لفظ اثر کرتا ہے، الفاظ کا اثر پڑتا ہے، توازو کے الفاظ توازو پیدا کرتے ہیں. امیر کا لفظ ہٹا دیا گیا تھا 80 کی دہائی میں،
کہ ذمہ دار کا لفظ لکھو امیر نہ لکھو، کہ الفاظ اثر کرتے ہیں، کہ وہ لفظ امیر ہی اس کو ہوا میں اڑا دیتا تھا۔ تو اللہ نے پہلے اوپر پہلے ایک ذمہ داری دے کر عزت دے کر وہاں پہنچایا، پھر وہاں سے نیچے لائے۔ وسبحان اللہ، میرے بندے کہیں وہ فخر میں دائیں بائیں نہ ہو جانا، تو کہاں میری دعوت کا حق ادا کر سکتا ہے؟ بول سبحان اللہ۔ اللہ میں عیب دار، میں تیری دعوت کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ ہاں میرے پاس 33 نمبر ہے، 33 کیا کہ میں مشرک نہیں، 33 نمبر پہ پاس ہو جاتا ہے نا 33 نمبر والا۔ یہ ایک واقعہ سناتا ہوں جس سے پتہ چلے گا۔ سبحان اللہ، ہماری جماعت گئی چونیاں، تو ہمیں لوگوں نے کہا تبلیغی جماعت کو تب مانیں گے جب چودھری حاکم بندہ بن جائے۔ نام اس لیے لے رہا ہوں کہ انتقال کر گیا اور توبہ کر کے، علاقے کا جگہ، پتے، زمینوں پہ قبضے، ہر ہر قسم کے عیب میں مبتلا۔ اللہ نے اس کی ہدایت کا وقت مقرر کیا تھا، ہم گئے، وہ ہمارے ساتھ، میں نہیں گیا، دو ساتھی گئے، تین ساتھی، پوری ہماری جماعت تھی، وہ گیا، اس کو لے کر آ گیا۔ وہ 6.25 فٹ اس کا قد، اتنا بڑا چہرہ، اڈی اڈی مچھ باہر جاوے پئی، اور میں اس کے آگے یہ میں چڑا بیٹھا ہوا نہیں کر، لمبا کرتا اور پنجاب والی چادر اس نے پہنی ہوئی جو پنجاب کی کبھی ثقافت ہوا کرتی تھی، اب تو ختم ہو گئی، وہ لمبے اس کے ڈبے چھوڑی ہوتی تھیں۔ وہ آ کے میرے سامنے ایسے بیٹھ گیا، میں تو اپنی ذات میں آپ ہی بالکل بے روب ہو گیا، بھیا ایک ہی بنی اڈی بھلا آگو باش اڈی۔ تو خیر میں نے تھوڑی دیر بات شروع کی، میرے بھائیو کچھ 10 سے 15 منٹ میں نے بات کی ہوگی، تو اس نے میری بات کو روک دیا، اسے کہنے لگا مولوی صاحب ایک شرک نہیں کیتا، باقی سارے گناہ کیتے، معافی مل جاوے گی۔ وما انا من المشرکین کا آپ کو ترجمہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہاں اللہ کیا سکھانا چاہتے ہیں، یہ چودھری حاکم والی توازو سکھانا چاہتے ہیں۔ مولانا صاحب ایک شرک نہیں کیتا، باقی ہر گناہ کیتا، معافی مل جائے۔ مولانا صاحب میں نے شرک نہیں کیا، باقی ہر گناہ کیا ہے، کیا مجھے معافی مل جائے گی؟ اگر چودھری حاکم تیرے تو گناہ ہی کوئی نہیں، میرا رب کہتا ہے اتنے گناہ کر کے زمین سے بھر، زمین کو بھر اور اٹھا کے آسمان کی چھت کو لگا، پھر ایک دفعہ کہہ دینا یا اللہ معاف کر تو سارے معاف کروں گا۔ ولا ابالی کا مجھے کیا پر، مجھے کیا پر ہوا ہے؟ بھائیو صفات کے بغیر، صفات کے بغیر کام جہنم میں لے جائے گا، اور صفات کے ساتھ تھوڑا بھی جنت میں لے جائے گا۔ اور یہ محنت اس وقت اتنی قیمتی بن چکی ہے، ایک حدیث میں نے خطبے میں پڑھی تھی، میرے نبی نے فرمایا کہ ایک دور آئے گا تم دین کی دعوت چھوڑ دو گے، فَإِذَا ظَهَرَ فِيكُمْ حُبُّ الدُّنْيَا، تمہارے اندر دنیا کی محبت آئے گی، فَلَا تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ، تم بھلائی کی بات چھوڑ دو گے، وَلَا تَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ، تم برائی سے روکنا چھوڑ دو گے۔ اس دور میں، میری بات غور سے سننا، میری نہیں ہے، میرے نبی کی ہے، میری زبان صرف بول رہی ہے، جس دور میں دنیا کی محبت کا نشہ ہوگا اور دعوت حق چھوٹ جائے گی اور غلط راہوں سے روکنے کی محنت چھوٹ جائے گی، اس دور میں والقائلون یومئذ بالکتاب والسنۃ، اس دور میں جو صرف میرے اور میرے رب کی باتیں کریں گے، باتیں کریں گے، باتیں کریں گے، سال لگانا، 7 مہینے لگانا، 3 چیلے لگانا، چیلا لگانا، سروزہ لگانا، گشت کرنا، چھوٹے سے چھوٹا درجہ بھی کوئی نہ کوئی عمل کے ساتھ اللہ کے فضل سے چل رہا ہے۔ میرے نبی عمل کی نفی کر رہے ہیں، کوئی عمل نہیں ہے، صرف میرے رب کی بات کرتے ہیں اور میری الکتاب اللہ السنۃ میرا نبی۔ اس زمانے میں جو میری اور میرے رب کی باتیں کریں گے ان کا درجہ آخرت میں کالسابقین الاولین من المہاجرین والانصار، ان کا درجہ سابقین اولین مہاجرین و انصار کا ہوگا۔
वो भाइयों एक दूसरे की हम कदर करें। इसके तो खाली बोल बोलने वालों की अल्लाह ने इतनी कीमत लगा दी, तो अमल करने वालों की क्या कीमत होगी। बाकी कौन है जो 100 नंबर लेके पास हो सकता है। मेरे रब ने 100 नंबर नहीं मांगे। एक दफा एक आदमी ने ना बहुत चढ़ाई की, तबलीग वाले ऐसे होते हैं ऐसे होते हैं ऐसे होते हैं, इतना बोला। वो मेरे डेरे में था लिहाजा मैं चुप करके सुनता रहा कि भाई आए मेहमान की इज्जत हक है। जब वो चुप हो गया तो मैंने बाजू शुरू की। मैंने कहा भाई साहब हुकूमत पाकिस्तान बड़ी जालिम है, तो उसने मुझे यूं देखा तो मैं की गल की थी, एक ही गल शुरू करो। उसका ख्याल था कि भाई अब मैं उस पर चढ़ाई करूंगा। मैंने कहा भाई साहब हुकूमत पाकिस्तान बड़ी जालिम है, लेकिन इसके बावजूद अपनी रियाया के लिए इतना नरम है कि 33 नंबर लेने वाले को पास कर देते हैं और 67 नंबर उसके हैं ही नहीं और उसको पास का सर्टिफिकेट दे रहे हैं। और अल्लाह हुकूमत पाकिस्तान से ज्यादा रहम दिल है, इंशाल्लाह चंगी करेगा। बाबा जी साढ़े को 100 नंबर ना मांगो, 100 तो अल्लाह ने नहीं मांगे। अल्लाह ने भी कहा है अगर तेरे 51 नेकियां हुई 50 गुना हुए तो पास कर दूंगा, पास कर दूंगा, चल जा। एक नेकी बढ़ गई, एक जाओ और फिर उसकी रहमत पे कुर्बान जाऊं, ये तो उसका कानून है। रहमत सुनाता हूं, क्यामत के दिन एक आदमी की एक नेकी कम पड़ जाएगी, एक एक। अल्लाह कहेगा लया जन्नत, नहीं तो तैयार हो जाओ सजा। वो सोचेगा एक तो लब भी जाएगी, वो मां बहन भाई सबसे मिलेगा, सब इनकार कर देंगे बिल्कुल नहीं बिल्कुल नहीं, तो उसकी हाय निकलेगी। तो एक आदमी कहेगा क्या हुआ, कहेगा एक नेकी से मार खा गया हूं। क्यों, का एक कम है कोई देता नहीं। का अबशर खुश हो जा मैं देता हूं। वो कहेगा तू क्यों देता है। वो कहेगा मेरे पास है ही एक, मैं एक को क्या करूंगा, ये तो हो या ना हो मेरे लिए तो छितर ही है, तो तू ले जा। तो वो छलांगे लगा था आएगा और कहेगा या अल्लाह मिल गई मिल गई मिल गई। और वो अल्लाह कहेंगे कहां से मिली। कब वो आदमी कहता मैं देता हूं, कब से बुलाओ, उसको बुलाएंगे। अल्लाह ताला फरमाएंगे तुम इसको नेकी देते हो। कहा जी क्यों, आज तो मां नहीं दे रही। वो कहेगा या अल्लाह मेरी तो एक है, मेरे तो किसी काम की नहीं, मेरे लिए तो जहन्नुमी है, हो या ना हो तो तेरे बंदे का भला हो जाए। तो अल्लाह फरमाएंगे वाह आज के दिन मुझसे बड़ा सखी बनना चाहता है, मुझसे बड़ा सखी कोई नहीं, चल तू भी जन्नत में जा, ये भी जन्नत में जा। والقائلون قائلون قائلون راتوں کو اٹھ کے رونے والے نہیں، دن میں مارے مارے پھرنے والے نہیں، گھنٹوں گھنٹوں تعلیم میں بیٹھنے والے نہیں، صرف باتیں کرتے ہیں اور یہ مقام ہے۔ تو جو کر رہے ہوں گے کیا مقام ہوگا، کمیوں سے تو کوئی پاک ہو نہیں سکتا۔ اور السابقون کون ہے پتہ ہے، السابقون السابقون اولئک المقربون فی جنات النعیم فلت من الاولین وقلیل من الاخرین علی سرر موضوعہ متکئین علیہا متقابلین یطوف علیہم ولدان مخلدون باکواب واباریق وکاس من معین لا یصدعون عنها ولا ینزفون وفاکہ مما یتخیرون ولحم طیر مما یشتہون وحور عین کامثال اللؤلؤ المکنون جزاء بما کانوا یعملون لا یسمعون فیها لغوا ولا تاثیما الا قیلا سلاما سلاما۔ سبحان اللہ، السابقین کے ساتھ ہوں گے کون، یہ باتیں کرنے والے، باتیں اور جو لوگ کھل گئے، ہم اپنے آنکھوں سے دیکھتے ہیں کتنا بڑا مجمع اللہ نے تیار کر دیا ہے، جو پس رہا ہے کٹ رہا ہے مٹ رہا ہے، یہ اللہ کے فضل سے اللہ کی رحمت کی چھاؤں ہے، تو بڑے عالی شان درجات پر ہوں گے۔ اللہ جنت الفردوس کا نقشہ کھینچ رہا ہے کہ یہ جو میرے وی آئی پی لوگ ہیں نا، بڑے لوگ بڑے لوگ، یہ جب بیٹھیں گے نا آمنے سامنے بیٹھے ہیں، یوں گول دائرے میں ہیں چہرے سامنے، کچھ کرسیاں پیچھے ہوں گی، جیسے آپ میرے پیچھے لوگ بیٹھے میں نہیں دیکھ رہا، وہ مجھے نہیں دیکھ رہے، میں آپ کو دیکھ رہا ہوں، آپ پچھلوں کو نہیں دیکھ رہے۔ لیکن ان لوگوں کی خصوصیت کیا ہوگی کہ یہ ایک دائرہ ہے، ان کے تو چہرے سامنے ہیں، یہ پیچھے ایک دائرہ ہے کرسیوں کا، تو یہ اگلے پچھلوں کو دیکھ رہے ہوں گے، پچھلے اگلوں کو دیکھ رہے ہوں گے، پھر ایک دائرہ اور ہے کرسیوں کا، تو یہ تینوں دائرے والے منہ ادھر ہے دیکھ پیچھے رہے ہیں، وہ پچھلے والے مجھے دیکھ رہے ہیں، میں ان کو پیچھے دیکھ رہا ہوں،
आगे देख रहा हूं, वो आगे वाले पीछे देख रहे हैं, सब पर सबकी नजरें बराबर पड़ रही होंगी। और विलदान मुखल्लद बेअकवा व अबारीक व कास में मईन, मईन की शराब होगी, ये कास है, ये इसका नीचे ये जगह तंग हो जाए तो ये अकवाब कोब है, और इसके यहां डंडा लग जाए तो ये इबरीक है, वो जो पकड़ वो चाय की प्याली को पकड़ने को होता है यहां वो लगा दो तो ये इबरीक है, इस शक्ल में ये कास है, यहां ये जगह इसकी तंग हो जाए और नीचे से फैल जाए तो ये कोब है। तो तीनों किस्म के जामों में मईन की शराब आएगी। और ये देखो, ये मैंने उंगली डाली पानी में और ये पानी की थोड़ी सी तरी उंगली के ऊपर लगी हुई है, आसमान दुनिया पर बैठकर इस उंगली को यूं नीचे कर दे तो आसमान से जमीन तक तो खुशबू फैल जाएगी। लोहूत पर दूसरे शराब की नहरें नहीं है, दरिया है, नहर अरबी में दरिया को कहते हैं, हम नहर उर्दू वाली बना देते हैं, नहर अनहार में मा इन गैर आसन, एक दरिया नहीं बेशुमार दरिया हैं मीठे पानियों के, अनहार उन मैं लवन लम यतगैर ताम, और दूध के दरिया हैं जो जायका नहीं खराब होता, अनहार उन मिन खम्र लज्जत लिश्शारिबीन, और शराब के दरिया हैं जो लज्जत ही लज्जत है, और अनहार उन मिन असल मुसफा, और दरिया हैं शहद के दरिया, और वो दरिया खुदे हुए नहीं, दुनिया के दरिया खुदी हुई इन जमीन में वो जगह बनाते हैं, किनारे बनते हैं, फिर वो अंदर चलते हैं, नहर हम खुद बनाते हैं, दरिया अल्लाह ताला बनाता है, और जन्नत के दरिया पानी उनका जमीन के ऊपर चलेगा, किनारे कोई नहीं होंगे, किनारों के बगैर बंद होके चल रहा होगा, बंद होके चल रहा होगा, उसमें मईन है, उसमें सलसबील है, उसमें जंजबील है, उसमें रहीक है, उसमें तस्नीम है। अल्लाह ताला जन्नत की तीन दर्जे बता रहा है कि वहां शराब का दौर चल रहा है, चंद दिन है, अगर अल्लाह राजी है तो मौत से खूबसूरत पैगाम कोई नहीं, छुट्टी हो गई छुट्टी। तो नीचे वाली जन्नत में क्या है कि वो खुद डालते हैं, इन्नल अबरार यशरबून मिन कासिन कान मिजाजुहा काफूरा, खुद डालते हैं और पीते हैं, इनको पिलाने वाले भी नौकर होंगे, बीवियां होंगी, लेकिन अल्लाह दर्जा बंदी बताने के लिए ये फर्क ला रहा है, युस्कौन फीहा कासन कान मिजाजुहा जंजबीला, एक दर्जा ऊपर है, वहां नौकर डालेगा और पेश करेगा, जन्नत की लड़की डालेगी पेश करके, मेरे नबी ने फरमाया किन हाथों से, तुम्हें खबर है किन हाथों से, बेआई बनान इन तो आती है, तुम्हें खबर है किन हाथों से, अगर उसकी उंगली का पूरा सूरज को दिखाएं तो सूरज नजर नहीं आएगा, चेहरा कैसा होगा। आखिरी दर्जे का जन्नती जन्नत से निकलकर, जब जहन्नुम से निकलकर जब जन्नत में अपनी बीवी को देखेगा, रब जुल जलाल की कसम जो सुन रहा है, 40 साल ऐसे बैठ कर उसको देखता रहेगा, बस ऐसे 40 साल हिल नहीं सकेगा, 40 साल यूं गुम हो जाएगा उसके अंदर, आंख झपक नहीं सकेगा, इधर उधर नहीं देख सकेगा, यूं यूं नहीं हो सकता, ऐसे भी 40 साल के बाद वो कहेगी अमालक फीना मिन रगबतिन, अब मेरे पास नहीं आएंगे, वहीं बैठे रहेंगे, फिर उसको होश आएगा, वो दोजख के काले काले फरिश्ते देकर आया था, वो जन्नत की हूर देकर पागल हो तो और की होवे, तो वो कहेगा तू कौन है, वो कहेगी मैं तेरी बेगम हूं, तेरी बीवी हूं, फिर वो उठकर जाकर उसको गले लगाएगा, युआन को एहदा हुन्न मिकदार उमरी मिन दुनिया, 70 साल मुआनका करता रहेगा, 70 बरस ये आखिरी दर्जे का बता रहा हूं, आखिरी दर्जा, आखिरी दर्जा। और फिरदौस की जो हूर है जो दावत वालों के लिए अल्लाह ने पैदा की है, ऐना ऐना इन फिल जन्नत हौरा जो कालो लाल ऐना, जन्नत में जन्नतुल फिरदौस में ऐना है, 100 जोड़े पहनती है, हर जोड़े का रंग दूसरे से जुदा है, हर जोड़े के पीछे दूसरा जोड़ा नजर आता है, 100 के 100 जोड़े नजर आएंगे और 100 जोड़ों के पीछे खामिंद को उसका बदन नजर आएगा, शीशे की तरह चमकता हुआ, 130 फुट उसका कद है,
उसके सर के बाल चोटी से पांव की एड़ी का बोसा लेते हैं, यूं आबशार की तरह नीचे आते हैं, उसमें मोती और हीरे जड़े हुए हैं। तुम 5 फुट के गए, तुम्हें तो जेब में डाल लेगी, इसलिए तुम्हें भी 130 फुट अल्लाह बनाएगा। 130 फुट के कद पर दोनों खामिंद और बीवी हैं। जब वो निकलती है तो 70,000 नौकर उसके दाएं तरफ होते हैं, 70,000 उसके बाएं तरफ होते हैं, 140,000 जिसके नौकर हो उसके साथ चलने के लिए, वो क्या चीज होगी? वो कहती है, अइनल आमिरून बिल मारूफ वन्नाहून अनिल मुनकर, इन्नी लिकुल मन अमर बिल मारूफ वनहा अनिल मुनकर। कहां हैं भलाइयों के फैलाने वाले और बुराइयों के मिटाने वाले? मैं हर उसके लिए हूं जो भलाई फैलाता हो, बुराई मिटाता हो। मैंने इंग्लैंड में बयान किया, एक नौजवान आ गया, मौलाना साहब ये मसला पूछना है जी, ये आयना एक है या ज्यादा है? मैं क्या क्यों? कहने लगा एक है, फिर तो नहीं मिलती, कोई साहब ही ले जाएगा, ज्यादा है तो हम भी तलबगार हैं। मैंने कहा जन्नत में एक नहर है, उसका नाम है बैदा, बैदा, वो मोतियों से ढकी हुई है, कजी हुई है, उसके अंदर मुश्क अंबर जाफरान काफूर चलता है। जब अल्लाह किसी लड़की को बनाना चाहता है तो ऊपर नूर की तजली डालता है और 130 फुट की लड़की निकल के बाहर आ जाती है, जोड़ों समेत कपड़ों समेत बाहर आती है, चमकता रंग, चमकता चेहरा। अल्लाह ताला ने उनको हर ऐब से पाक कर दिया, हर ऐब से पाक कर दी। तो मेरे नबी ने फरमाया वो यूं पेश करेगी, तुम पीना तो क्या, बस उसको देखने में ही गुम हो, क्योंकि आंखों से पीते रहोगे। सुभान अल्लाह। फिर एक दर्जा अल्लाह ने ऊपर बताया है, जन्नतुल फिरदौस, वो क्या है? आहा, बिला तशवी वसकाहुम रब्बहुम शराबन तहूरा, वहां अल्लाह खुद पिलाने वाला होगा, पिलाने वाला अल्लाह, पिलाने वाला अल्लाह, पिलाने वाला अल्लाह। जो मेरे अल्लाह के खास लोग हैं, मेरे अल्लाह के अहम लोग हैं, मेरे अल्लाह के मुकर्रब लोग हैं, वो सारे अक्सर गरीब लोग ही होंगे, अक्सर गरीब लोग ही होंगे। एक वक्त की मिली, एक वक्त का फाका, लेकिन अल्लाह को नाराज ना किया और उसी हाल में अल्लाह को जा मिले। मेरे भाइयों, ये इतना अजीम शान काम और मेहनत है कि इसकी सिर्फ बात करने की ये कीमत है। और फिर एक चश्मा है, उसका नाम है तस्नीम, तस्नीम, तस्नीम है सिनाम, सिनाम कहते हैं ऊंट की कोहान, वो ऊपर उठी होती है, ऐसे उठी होती है। ये चश्मा तफसीर कबीर इमाम राजी इसकी रिवायत फरमाते हैं कि तस्नीम, बाकी सारे चश्मे जमीन पे उछलते हुए, उबलते हुए, उबलते हुए, जन्नतुल फिरदौस जवाता अफनान, आम जन्नत मुदहाम मतान, जन्नतुल फिरदौस फीहिमा ऐनान तजरियान, आम जन्नत फीहिमा ऐनान नद्दाखतान, जन्नतुल फिरदौस फीहिमा मिन कुल्ली फाकतिन ज़ौजान, आम जन्नत फीहिमा फाकतुन व नखलुन व रुम्मान, जन्नतुल फिरदौस मुत्तकीन अला फुरुशिन बताइनुहा मिन इस्तबरक व जनल जन्नतैन दान, आम जन्नत मुत्तकीन अला रफरफिन खुदरिन व अबतरीन हिसान, जन्नतुल फिरदौस फीहिन कासरातु तर्फ लम यतमिसहुन इंसुन क़ब्लहुम व ला जान, आम जन्नत फीहिन खैरातुन हिसान, जन्नतुल फिरदौस कअन्नहुन अल्याकूत वल मरजान, आम जन्नत حور مكسورات في الخيام لم يطمثهن انس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان। जन्नत अल फिरदौस ने अपने हाथों से बनाई, बाकी जन्नत अमर कुन फयकून, कुन फयकून, जन्नत अल फिरदौस अपने हाथों से बनाई, जिस दिन बनाई उस दिन से आज और आज से क्यामत तक रोजाना पहले से 5 दफा ज्यादा खूबसूरत कर देता है, ज्यादा कर देता, और ज्यादा करता, और ज्यादा करता। और दुनिया को बने साइंसदान कहते हैं 30 अरब साल हुए हैं, तो जन्नत की हूर अल्लाह ने हाथों से बनाई, फिरदौस की हूर, और 30 अरब साल पहले से उसका मेकअप शुरू किया दिन में 5 दफा, आज 30 अरब साल से रोजाना 5 दफा मेकअप हो रहा है, और करने वाला अल्लाह खुद है, और अभी बाकी भी वक्त है, तो वो क्या चीज होगी जो सामने आएगी? यहां की लड़की दुल्हन बन रही, मेकअप करो, मेकअप करो, 1 घंटा 2 घंटे 3 घंटे 4 घंटे 5 घंटे 6 घंटे 8 घंटे, आप क्या करें? पूरा पाउडर मुंह पे डालेंगे, पूरा डब्बा मुंह पे डालोगे, पूरी सुर्खी मुंह पे डालोगे, वो तो वैसे भूतनी बन जाएगी, डायन बन जाएगी। हाय मैं कुर्बान जाऊं रब के, हाय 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 हुस्न जमाल जलाल कमाल पर, कि वो क्या लड़की है,
जो 30 अरब साल से मेकअप हो रहा और पढ़ रहा है, हुसन पढ़ रहा है, और अभी वक्त बाकी है, क्यामत तक का अभी वक्त बाकी है। सिर्फ लड़की नहीं, उसका पत्ता, उसका दरख्त, उसका दरिया, उसकी कुर्सी, उसका घर, उसका दरवाजा, उसका फल, उसकी खजूर, उसका केला, उसका घोड़ा, उसके परिंदे, उसकी मछलियां, उसके चौपाए, उसके तैरने वाले, उसके उड़ने वाले, क्या इतनी बड़ी कश्ती होगी, इतनी बड़ी कश्तियां चलेंगी उन दरियाओं में कि तुम्हारा 24,000 किलोमीटर का गेंद दुनिया उस कश्ती के कोने में यूं आ जाएगी जैसे हम जूता रखते हैं, जैसे मेरा ये जूता पड़ा हुआ है, ऐसे ये 24,000 किलोमीटर जमीन एक कोने में आ जाएगी और चारों तरफ से जब वो उसका वो बहरी बेड़ा चलेगा दूध के दरिया, शहद के दरिया, पानी के दरिया, शराब के दरिया में, तो मछलियां सर निकालेंगी, कहेंगे या वली अर्रहमान सलाम अलैक अताकुलनी, अल्लाह के वली आपको सलाम हो, मुझे खाओगे, मुझे खाओगे? बंगाली तो फौरन कहेगा खौबिन, जरूर खौबिन करूंगा। तो वो कहेंगे, वो कहेंगी मुझे खाओगे? वो कहेंगे हाँ। वो कहेगा, वो कहेगी कबाब खाएंगे या सालन खाएंगे? वो कहेगा तो ऊपर तो आ, फिर तुझे बताता हूं, तो एक छलांग लगा के ऊपर आएगी, फिर कहेगा कबाब खिलाओ, तो एक एक साइड को यूं करेगी तो उसमें से कबाब निकलने शुरू हो जाएंगे। वो कहेगा टिक्के खिलाओ, तो यूं करेगी तो टिक्के निकलने शुरू हो जाएंगे, परिंदे आके घेर लेंगे, या वली अब मुझे खाएं, तो मुझे चूंकि पता मौत तो है नहीं, खाया जाएगा फिर जिंदा होकर उड़ जाएगा, लिहाजा बेखौफ, अब मुझे खाएं, अब मुझे खाएं, अब मुझे खाएं। एक परिंदा बोलेगा हुजूर इन सब की छोड़ो, मैं बताता हूं, मैं जन्नतुल फिरदौस का पानी पी के आ रहा हूं और मैं जन्नतुल फिरदौस की घास खा के आ रहा हूं, अब मुझे खाएं। हां यार तेरा मजा अलग होगा, चल तू खिला। तब वो खुद कबाब नहीं बनेगा, वह यूं अपने पर फैलाएगा। कभी देखा मोर अपने पर फैला के नाचता है? यूं अपने पर फैलाएगा, उसके 70,000 पर होंगे, हर पर का रंग रूप अलग होगा, वो अपने परों को यूं करेगा और यूं करेगा या ऐसे करेगा, तो खाने की 70,000 किस्में, हर पर से खाना गिरेगा, हर पर से एक खाना गिरेगा, तो जब यूं करेगा तो और किस्म का खाने गिरेंगे, सारे उसके सामने सज जाएंगे, ना उठाने की जरूरत, ना लगाने की जरूरत, ना कोई हड्डी बचेगी, ना कोई तिनका बचेगा, ना कोई टुकड़ा बचेगा, सब अंदर। फला तअलम नफ्स मा उख्फि लहुम मिन कुर्रति अयुन जज़ाअन बिमा कानु यअमलून। क्या हुआ? तस्नीम में एक चश्मा है जो जमीन पर नहीं चलेगा, जो खुदा हुआ नहीं चलेगा, वो हवा में उड़ता हुआ चलेगा, ऐसे नीचे नहीं होगा, यहां चल रहा होगा यहां, और तस्नाम यूं ऐसे उसके अंदर ऊंट की कोहान की तरह मौजे आ रही होंगी ऐसे ऐसे, और वो यहां होगा, नीचे नहीं होगा यहां। वो कहेगा भाई कुछ चाहिए, तो वहां से एक पानी की ऐसे आएगा खूबसूरत झरना सा बन के और उसके गिलास में पड़ के वापस चला जाएगा। भी अल्लाह के वली, ये सबसे आला दर्जे की शराब है जिसका नाम है तस्नीम, जो अल्लाह फिरदौस में अपने हाथों से अपने बंदों को पिलाएगा और नीचे जन्नतुल फिरदौस में यूं उड़ता हुआ जा रहा होगा वो चश्मा। मेरे भाइयों, सिफात के साथ चलना हमारी जरूरत, काम फैल चुका है और अल्लाह का फजल है, 6 बर्रे आजम में आवाज लग रही है, कमी कहां आ रही? ये 6 नंबर मेरा ये मेरी क्वालिफिकेशन है, ये मेरी डिग्री है, जो मैंने अल्लाह लोगों को नहीं दिखानी, अल्लाह को दिखानी है कि मुझे कलमे वाला यकीन मेरी जरूरत है, मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकों पे मर मिटना मेरी जरूरत, अल्लाह की तरफ बुलाना मेरी जरूरत। और ठीक है, जो हमारा उमूमी मजमा अल्लाह के फजल से, अल्लाह खालिक है, अल्लाह मालिक है, अल्लाह राजिक है, ये सब पूरी कायनात में इसका नूर फैल रहा है, ये छोटे कलमात नहीं, बहुत बड़े कलमात, जमीन छोटी अल्लाह बड़ा है, आसमान छोटा अल्लाह बड़ा है, तेरी दुकान छोटी अल्लाह बड़ा, ये कलमात अगरचे मुहमल से हैं, इसलिए कि महदूद और लामहदूद में निस्बत नहीं होती है, चींटी छोटी है और कबूतर बड़ा है, ठीक, चिड़िया छोटी है, उकाब बड़ा है, ठीक है,
दरिया छोटा है, समंदर बड़ा है, ठीक है, जमीन छोटी है, सूरज बड़ा है, ठीक है, दो महदूद चीजों में निस्बत कायम हो सकती है, ला महदूद और महदूद में कोई निस्बत नहीं हो सकती कि जमीन छोटी और अल्लाह बड़ा। अल्लाह ही बड़ा है, अल्लाह ही बड़ा है। लेकिन मैं ये कहता हूं कि मेरे अल्लाह को ये बोल इतने पसंद हैं कि जो यूं भी कह रहा है ना, उसके भी कलाम का नूर पूरी दुनिया में जा रहा है। लेकिन जो हमारा उलमा का तबका है, जो माशाल्लाह साल लगा चुके हैं, बैरून सफर कर चुके हैं, वो अल्लाह को बोलेंगे जैसे अल्लाह खुद अपने आप को बोलता है। कुरान, अल्लाह का तारुफ करवाना सबसे बड़ा काम है मेरा आपका, सबसे बड़ी ताकत ला इलाहा इल्लल्लाह पर लगेगी। जो मौलाना उमर साहब रहमतुल्लाह शेर पढ़ा करते थे, जो ला कहा वो ला हुआ, वो ला भी उसमें ला हुआ, जिस ला हुआ कुल ला हुआ, फिर क्या हुआ अल्लाह हुआ। अल्लाहु ला इलाहा इल्लाहु, ये मेरा पहला नंबर है, ये मेरे पांच सिफात हैं, छठा काम है। पांच सिफात हैं, छठा काम है। सिफात के बगैर काम होगा तो जहन्नम तक जाया जा सकता है और गिरफ्त हो सकती है। सिफात के बगैर वहां जेली डिग्री नहीं चलेगी, लेकिन छूट इतनी है कि अल्लाह को यह काम पसंद इतना है कि खाली बातें करने वालों को यह कुछ मिल रहा है तो करके जाने वाले क्या। पहली चीज है अल्लाह का तारुफ, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह ला इलाहा इल्लाहु। अल्लाह खुद कहता है मैं हूं एक अकेला अल्लाह। कैसा है तू? इल्लाहु, मैं अपनी जात में अकेला हूं, मेरी मिसाल ही कोई नहीं, मेरी मिसाल ही कोई नहीं। अल हय, जिंदा, अल कय्यूम, कायम। कैसा है? ला ताखुज़ुहु सिना, ऊंघता नहीं। और कैसा है? वला नौम, सोता नहीं। और कैसा है? लहू मा फिस समावात व मा फिल अर्द, जमीन आसमान का बादशाह। और कैसा है? हैबत, जलाल, किबरियाई, मंजल लदी यशो इंदहु इल्ला बेदने। इल्म कैसा है? यालू मा बेन एजीहम वमा खल्फहम वला युहूतून बिशे मिन इल्म ही इल्ला बेमा शाह। उसकी कुर्सी कैसी है? वस्या कुर्सीयुहु समावात वल अर्द। उसकी ताकत कैसी है? वला यऊदुहु हिफ्ज़हुमा। उसकी सिफत क्या है? वहुवल अलीयुल अज़ीम। इस आयत को आज़म आयतन फिल कुरान कहते हैं। आज़म, सबसे अजीम आयत, सबसे बड़ी नहीं, सबसे बड़ी आयत है इज़ा तदायन्तुम बैदैनिन इला अजलन मुसम्म। सबसे अजीम आयत, किसमें? अल्लाह का नाम एक आयत में कितनी दफा आता है मैं तुम्हें दिखाता हूं। अल्लाह एक दफा, ला इलाहा इल्लाहु दो, अल हय तीन, अल कय्यूम चार, ला ताखुज़ुहु हु जमीर के साथ पांच, सिन वला नौम लहु छः, मा फिस समावात व मा फिल अर्द, मन ज़ल्लज़ी यशफ़ु इंदहु सात, इल्ला बिइज़्निही आठ, यालमु नौ, वला युहूतून बिशय मिन इल्मिही दस, इल्ला बिमा शाअ ग्यारह, वसअ कुर्सीयुहु बारह, अस्समावात वल अर्द वला यऊदुहु तेरह, हिफ़्ज़ुहुमा हिफ़्ज़ मस्दर में ज़मीर तेरह, वहुवा चौदह, अल अलीज़ पंद्रह, अल अज़ीम सोलह, सोलह सत्रह दफा इसमें वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा वहुवल अलीयुल अज़ीम। सत्रह दफा इसमें मेरे रब का नाम आता है, घूमता है जमीर के साथ, असल और इशार के साथ। मैंने अल्लाह का तारुफ करवाना है अल्लाह जैसे अपने आप को कुरान में बताता है। लैसा कमिस्लिही शय, एक बड़ी खूबसूरत सारा कुरान है, लैसा कमिस्लिही शय। इसका आम तफासीर में है कि काफ जायद है, अल्लाह का मिसल कोई नहीं, अल्लाह का मिसल कोई नहीं। काफ तहसीन के लिए, काफ खूबसूरत कलाम की खूबसूरती के लिए है काफ, और काफ ज्यादा जायदा है। लेकिन नहीं नहीं, बाज़ों ने बहुत खूबसूरत लिखा है, उन्होंने कहा है जब किसी को तशबीह दी जाए सिफात में तो काफ आता है, और जब तशबीह दी जाए जात में तो मिसल आता है। तो अल्लाह यूं बताना चाहता है कि तेरे रब का मिसल भी कोई नहीं, तेरे रब की सिफात में भी उस जैसा कोई नहीं है। कल बहरे यक्ज़फ़ु लिल बईद लआलिया जूदन, कल बहरे यक्ज़फ़ु लिल कबीर लिल करीब लआलिया जूदन व यबअथ लिल बईद सहाइबा। के ये जो बादशाह है, ये कल बहर, ये समंदर की तरह है, मोती भी देता है, बारिश भी देता है। कल बद्र, ये चांद की तरह है हुस्न जमाल में। कशम्स, ये सूरज की तरह है। सुत्तजहत रईतहु युहदी इला आयनी का नूरन फाकिबा। कशम्स
فی قبد السماء وضوها یخشى البلاد مشارقا ومغاربا. جب وہ تو بھائی شیر کی طرح ہے، شیر کی طرح ہے. کاف، کاف آتا ہے صفت میں تشبیہ دینا، اور مثل آتا ہے ذات میں تشبیہ دینا. انا سروجی وهذا ولدی والشبل فی المخبر مثل الاسدی. شیر کا بیٹا شیر ہی ہوتا ہے. یہاں مثل کا لفظ ہے کیونکہ ذات میں تشبیہ دی ہے، وہاں صفت کا تذکرہ ہے تو کاف سے تشبیہ دی ہے. میرا اللہ کہتا ہے کا مثل ہی، تیرے رب کا صفات میں بھی کوئی ہمسر نہیں اور ذات میں بھی کوئی ہمسر نہیں ہے، وہ بلا تشبیہ ہے. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اپنی ذات میں کیسا ہے، اپنے ملک میں کیسا ہے، اپنے ملک میں کیسا ہے، اپنے ملکوت میں کیسا ہے. یمسک السماء والارض ان تزولا ولا ان زالتا ان امسکهما من احد من بعده. اپنے خالق ہونے میں کیسا ہے. ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام ثم استوى للعرش یخشی. سبحان اللہ، اپنی طاقت میں کیسا ہے. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. تولج اللیل فی النہار وتولج النہار فی اللیل وتخرج الحی من المیت وتخرج المیت من الحج وترزق من تشاء بغیر حساب. اپنی چاہت میں کیسا ہے. ما شاء اللہ کان، جو چاہا کر دیا. وما لم یشاء لم یکن، جو نہیں چاہا نہیں ہو سکا. وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ رب العالمین، وہی ہوتا ہے جو تمہارا رب چاہتا ہے. یہاب لمن یشاء اناثا، جو چاہا تو بیٹیاں. یہاب لمن یشاء الذکور، چاہا تو بیٹے. اور یزوجہم ذکرانا و اناثا، چاہا تو دونوں. ویجعل من یشاء عقیما، چاہا تو بانج کر دیا. یختص برحمته من یشاء یهدی لنوره من یشاء اور یدخل فی رحمته من شجا وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ. ما شاء کان کما شاء کان فی الوقت الذی شاء الگ وجہ الذی شاء من غیر زیادہ ولا نقصان ولا تقدم ولا تأخر وما لم یشاء لم یکن ذلکم اللہ ربکم الحق. یہ حق رب ہے جو رحمان ہے، رحیم ہے، ملک ہے، قدوس ہے، سلام ہے، مومن ہے، مہیمن ہے، عزیز ہے، جبار ہے، متکبر ہے، خالق ہے، باری ہے، مصور ہے، غفار ہے، قہار ہے، وہاب ہے، رزاق ہے، ہو علیم ہے، قابض ہے، باسط ہے، خافض ہے، رافع ہے، معز ہے، مذل ہے، سمیع ہے، بصیر ہے، حکم ہے، عدل ہے، لطیف ہے، خبیر ہے، حلیم ہے، عظیم ہے، غفور ہے، شکور ہے، علیج ہے، کبیر ہے، حسیب ہے، جلیل ہے، کریم ہے، رقیب ہے، مجیب ہے، باعث ہے، شہید ہے، حق ہے، وکیل ہے، قوی ہے، متین ہے، ولی ہے، حمید ہے، موسی ہے، مبدی ہے، معید ہے، محی ہے، ممیت ہے، واجد، ماجد، واحد، احد، صمد، قادر، مقتدر، مقدم، مؤخر، اول، آخر، ظاہر، باطن، والی، متعال، بر، تواب، منتقم، عفو، الرؤوف، مالک الملک، ذو الجلال والاکرام، مقصد، جامع، غنی، مغنی، مانع، دار، نافع، نور، هادی، بدی، باقی، وارث، رشید، صبور، حنان، منان، جل جلاله. یہ میرا آپ کا اللہ ہے. اللہ کے لیے جو لفظ بھی بولو گے اللہ کو پسند ہے. لیکن بھائی جن کو اللہ نے قرآن دیا ہے، حدیث پاک دی ہے، وہ تو اللہ کو قرآن سے بولو کہ اللہ کیا ہے. سبح للہ ما فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم. وہ کیا ہے؟ لہو ملک السماوات والارض یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر. وہ کیا ہے؟ ہو الاول والآخر والظاہر والباطن وہو بکل شیء علیم. وہ کیا ہے؟ ہو الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام ثم استوى للعرش یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منها وما ینزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم اينما كنتم والله بما تعملون بصير.
थोड़ा सा हदीस में चला जाऊं, मेरे नबी अल्लाह की तारीफ करते हैं सुबह भी शाम भी, सुबह भी शाम भी, अल्लाहुम्मा अंता अहक मन ज़ुकर व अहक मन उबद व अंसर मन इब्तुगी व अराफ मन मलक व अजवद मन सुइल व औसौ मन आता अंतल मलिक ला शरीक लक वल फर्द ला निद लक कुल शैइन हालिक इल्ला वजहुक आय लन तुता इल्ला बिइज़्निक व लन तुसा इल्ला बिइल्मिक तुता फतशकुर व तुसा फतगफर अक़रब الشهيد وأدنى حفيظ حلت دون النفوس أخذت بالنواصي كتبت الآثار ونسخت الآجار القلوب لك مفضية والسر عندك علانية الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضيت الخلق خلقك والعبد عبدك أنت الله الرؤوف الرحيم يا ميري نبي كي تعريف أبني ربك لي سبحان الله एक बद्दू आया मस्जिद में या मल्ला तराहु العيون ولا تخالطه الظنون ولا يسفه الواسفون ولا تغير الحوادث ولا يخشى الدوائر يعلم عدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار ويعلم مكائيل البحار ومثاقيل الجبال لا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قاره ولا جبل ما في واره اجعل خير عمري آخرة وخير عملي خواتيما وخير أيامي يوم ألقاك فيه اے وہ ذات جسے آنکھ دیکھ نہ پائے سوچ پہنچ نہ پائے تعریف کرنے والے عاجز ہو جائیں حادثات زمانہ سے متاثر نہ ہو किसी इनकलाब दहर से डरता ना हो, जो बारिश के कतरों की तादाद जाने, जो दरख्तों के पत्तों की तादाद जाने, जो अंधेरे उजाले में चलने फिरने दौड़ने लेटने मरने जीने वालों की तादाद जाने, जो समंदरों के वजन को जाने, जो पहाड़ों के वजन को जाने, जिससे आसमान को छुपा न सके, जमीन को छुपा न सके, समंदर को छुपा न सके, पहाड़ की गारें को छुपा न सके, आखिरी उम्र अच्छी कर दे, आखिरी अमल अच्छा कर दे, आखिरी दिन तेरी मेरी मुलाकात का सबसे अच्छा दिन बना दे। मेरे नबी ने कहा बिलाल कुछ है? कहा जी सोने की डली के लिया। अब ने कहा ए मेरे भाई इधर आओ, कहिए तेरा तोहफा है। फिर फरमाया तुम्हें पता है मैंने तुम्हें क्यों दिया है? कहा जी रिश्तेदारी है इसलिए दिया है। कहा नहीं रिश्तेदारी नहीं, बेहुस्न सना एक अल्लाह, अभी जो तूने अल्लाह की खूबसूरत तारीफ की इस पर तुम्हें दे रहा। हमारा हमारी पहली बुनियाद के हम मखलूक से कट के अल्लाह से जुड़ जाएं, और अल्लाह से जुड़ने का रास्ता मोहम्मद रसूलुल्लाह, जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तर्ज पर, आपके तरीके पर। वाहिद हस्ती हैं जिनकी जिंदगी अल्लाह ताला ने खुली किताब की तरह महफूज की हुई, खुली किताब की तरह एक एक अदा महफूज है, एक एक चीज महफूज है। मेरे नबी ओ आम जो आपकी एक इंसानी बशरी हरकत होती थी वो भी मेरे अल्लाह ने हम तक पहुंचाई हुई है। आप किसी को यूं करके इशारा नहीं करते थे, यूं इशारा करते थे। अगर ये हमें मालूम ना हो तो इस पर जन्नत जहन्नम का दारो मदार नहीं है, पर उस ऊपर वाले ने प्यार किया, मोहब्बत की अपने महबूब से, तो उनकी इतनी अदाओं को भी हम तक पहुंचाया। आप मजमे में बैठकर बात करते तो यूं करते रहते थे, ये हथेली ये अंगूठा यूं करते रहते थे, ये आपकी बे इरादा हरकत थी, हाथ झोले में होते थे, आप यूं यूं फरमा रहे होते थे। इतनी छोटी बातें भी अल्लाह ने हम तक पहुंचाई। जब आप गमगीन होते थे तो आप यूं बैठते थे, दाढ़ी हाथ में होती थी, सीधे हाथ से दाढ़ी को पकड़ा होता था, थोड़ी देर के बाद यूं सर पे हाथ फेरते और फिर यूं दाढ़ी पकड़ लेते, ये आपके गम की अलामत थी। जब आप हैरान होते थे तो यूं करते थे, ये मेरे हाथ का इशारा देखो, ये आपके हैरत की नहीं। हर एक अच्छा जैसे हम अच्छा मतलब मैं हैरान हाँ अच्छा, जब मेरे नबी हैरान होते यूं फरमाते थे, चेहरे से नहीं हाथ से यूं फरमाते। और मजलिस में चौकड़ी मार के बैठते थे, अब तैयार सिर्फ नमाज में होती थी बस,
और पूरी मजलिस में पांव नहीं फैलाते थे, चाहे कितनी लंबी मजलिस हो जाती पांव नहीं फैलाते थे। जब आपको गुस्सा आता था तो उसकी भी एक अलामत कि आपके यहां ये जो मैंने हाथ रखा हुआ है मेरी दो भवों के दरमियान जगह, यहां एक रग थी वैसे ऐसे फड़कने लगती थी, ये इस बात की निशानी होती थी कि अल्लाह के नबी गुस्से में है। आप किसी पे नाराजगी का इजहार करना चाहते हैं, इजहार करना चाहते हैं, तो इधर से अबू हुरैरा आ रहे हैं और आप उन पे नाराज हैं, तो आप उनको देख कर यूं हो जाते थे, ये इस बात की निशानी थी कि आप अबू हुरैरा पे नाराज हैं। इधर से आ रहे हैं जाबिर और आप उन पे नाराज हैं, आप उनको देखकर यूं हो जाते थे, बस इतना मेरे नबी नाराजगी का इजहार। हमारी तरह नहीं खड़े खड़े बेइज्जत कर देना, तरबियत के नाम पर बेइज्जती, तरबियत के नाम पे बेइज्जती, इज्जत नफ्स को तार तार कर देना, ये मेरे नबी का तरीका नहीं है। बस इतना था, इतना या रसूल आप नाराज हैं, और आप कभी अपनी वजह से नाराज नहीं होते थे, अपनी वजह से नाराज नहीं होते थे, जिसे मसलत होती उसके लिए कोई मसलत होती थी। बताओ ये कितनी बारीक सी चीजें हैं जिंदगी की, मेरा अल्लाह कैसे हम तक पहुंचा रहा है, किस खूबसूरत अंदाज में मेरा अल्लाह पहुंचा रहा है। आपकी चाल लिखी हुई है, छोटे कदम उठाते थे चाल में तेजी होती थी, आपका हुलिया मुबारक सारा मौजूद है, अजीम अलहामा बड़ा सर, अतोला मिनल मरबू व अक्सर मिनल मुशर्रफ, न लंबे न छोटा कद न लंबा कद, लेकिन एक मोजजा करामत, बड़े से बड़े कद वाला जब आपके बराबर आता उसका कद छोटा हो जाता, मेरे नबी का कद बड़ा हो जाता। हजरत अब्बास का कद कितना लंबा था, घोड़े पर बैठते तो पांव जमीन पे लग जाते थे, घोड़े पर बैठते पांव जमीन पे लग जाते थे, जब मेरे नबी के साथ खड़े होते तो यूं हो जाते थे, अब्बास का सर नीचे मेरे नबी का सर ऊंच। ये मेरे मजलिस में भी ऐसे ही था और खड़े होकर भी ऐसे ही था, आपका सर मुबारक ऊंचा नजर आता था, स्याह काले बाल थे, आप कानों की लौ तक बाल रखते थे, कभी गर्दन तक कभी शानों तक, जब आपने हज किया तो आपके बाल इतने बड़े थे कि चार गुतें बनाई उसकी, चार बालों की चार गुतें बनाई, फिर उनको शहद लगा के चिपकाया चूंकि ऊपर कपड़ा तो रखना नहीं था, और वासेल जबी माथा कुशादा अजल हवाज बमे बड़ी खूबसूरत गोल मिन गैर करन, बगैर यहां बाल नहीं है, यहां बाल नहीं है, अकनल अरनैन नाक बड़ा खूबसूरत, गली अल फम होंठ बड़े प्यारे, पर्राक अल सनाया दांत इतने नूरानी के मुस्कुराते थे तो दांतों का नूर निकल के दीवारों पे पड़ता था, मुफल्लज अल अस्नान चार दांतों में खला था, अशनब गुलाई में सारे बाल थे गुलाई, सहल अल खद्दैन गाल खूबसूरत, न उभरे चर्बी न पिचके कमजोरी, खूबसूरत गोलाई में, ये तलाल वजूह तलाल अल बद्र तलाल अल कमर लैलत अल बद्र, आपका चेहरा चौदहवीं रात के चांद की तरह चमकता था। जाबिर बिन समूरा कहते हैं चौदहवीं का चांद सर पे था, मेरे नबी सहन मस्जिद में थे, हम कभी चांद को देखते कभी आपको, आपका चेहरा चांद से हसीन था। सब तलकास सीधा जिसम पूरा, सवा अलबतन व सदर, देखो सीन और पेट बराबर, कितने हमारे साथी हैं, आप दाएं तरफ होते हैं पेट बाएं तरफ होते हैं, आप बाएं तरफ होते हैं पेट दाएं तरफ, खा खा छोड़ते ही नहीं, अरे भाई इतना खाओ जिससे जिंदा रहना है, इतना ना खाओ कि फिर आगे ढोल बांध के चल रहे हो। मोटापा अल्लाह को पसंद नहीं, ना मेरे नबी को पसंद है। सब तल कस्बे था तवील सनदैन बाजू लंबे, साइल अल अतराफ उंगलियां सीधी लंबी, रहबर राहा हथेली कुशादा, शसन कफैन वल कदमैन ये और ये, और ये जगह गोश से पुर, खुमसान अल अखमसैन ये जगह गहरी, ये जगह गहरी, ये चलने में तेजी होती है, चलने में तेजी, ये उम्मो माबत कहती हैं रअयत रजुलन ताहिर अल वदाअ अबलज अल वुजह हसन अल खल्क लम तअब फजल फलम तजरि बिही सअला वसीम कसीम फी عينيه تعج في صوته سهل في اشفاره وطف في لحيته كثافه في عنقه سط ازج اقرا اقهل احور ان تكلم علاه البهاء وان سكت علاه الوقار الله اكبر فتنه جادوگرنی تھی وہ ام معبد ایسے الفاظ بول گئی
کیا آج تک علماء اس کا ترجمہ کر کر کے پسینہ پسینہ ہو رہے ہیں. ہائے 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 ہائے. وہ ہوا کیا؟ آپ کو وہاں لگی بھوک. آپ گئے اس کے اما جی کچھ کھانے کو ہے؟ کہ بیٹا قحط کا زمانہ ہے کچھ نہیں. کہ یہ بکری ہے دودھ نکالو. کہ یہ تو بن بے آئی ہے اور ویسے بھی کمزور بیمار ہے اس میں تو دودھ ہے ہی نہیں. آپ نے کہا میں کوشش کروں. تو ایک انہونی سی بات تھی نا کہ ایک عرب کے ماحول میں ایک آدمی جس بکری کو کسی بکرے نے چھوا نہیں اس نے کوئی بچہ نہیں دیا اس سے کیسے ہو جائے گا دودھ. لہذا وہ آپ کو غور سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ کون آدمی. یہ لگتا ہے کوئی عربی نہیں ہے. تو لہذا اس کی آنکھیں جم گئی آپ کے اوپر. آپ نے ایسے جو ہاتھ لگایا تو تھن بھر گئے. آپ نے سارا دودھ نکالا اور جگ بھر دیا. تینوں کو پلایا خود پیا پھر جگ بھر کے اماں کو دی اور آگے چلے گئے. لہذا اماں نے تو ایک ایک ادا کو غور سے دیکھا. جب یہ بکری کی عمر ہوتی ہے 7 سال, 7 سال تک ذبح نہ کرو مر جاتی ہے. یہ بکری 22 سال زندہ رہی. 22 برس میرے نبی کے ہاتھ لگے تھے. جب ابو محبت خاوند آیا کہنے گا اے دودھ کتھو ہے؟ کہنے گا اے بکری تیرا دماغ خراب اس دیتا شہر کوئی نہیں دودھ کتھو آ گیا. کہا ایک آیا تھا نورانی چہرے والا اس کے ہاتھوں میں کوئی جادو تھا. کسفی لی بتا وہ کیسا تھا؟ تو پھر وہ بولی وہ ایسا تھا. اس لیے وہ تو نظروں میں اتر گئے تھے تو وہ بولی ارے ابو محبت میں نے ایک آدمی دیکھا مجھے یوں لگا جیسے 14ویں کا چاند ہی کپڑے پہن کے زمین پہ اتر آیا. ہائے ہائے کیا حسن تھا. وسیم قسیم وسیم اسے کہتے ہیں جس کو جتنا دیکھو دیکھنے کا شوق بڑھ جائے اور قسیم اسے کہتے ہیں جس کو جدھر سے دیکھو خوبصورت نظر آئے. کا حسن تھا کمزور نہیں تھے موٹے نہیں تھے پیٹ نہیں نکلا ہوا تھا دبلا پتلا جسم نہیں تھا سانچے میں ڈھلا ہوا چاند کپڑے پہن کے اترا ہوا. جدھر سے دیکھوں حسن غلام تھا جس طرف سے دیکھوں حسن جھکا ہوا تھا. جہاں جتنا دیکھوں دیکھنے کا شوق بڑھتا تھا. آنکھیں نورانی آنکھیں روشن اور پلکیں بڑی لمبی دراز آواز میں جادو آواز میں کشش گردن بڑی سراہی دار اور داڑھی بڑی خوبصورت گھنی گولائی میں چہرہ حسن و جمال کا پیکر. بولتے تھے تو نور چھاتا تھا چپ ہوتے تھے تو وقار چھا جاتا تھا. میری نظر نے ایسا نہیں دیکھا. ہاں کلمے کا دوسرا جز محمد الرسول اللہ. بھائیو میں گلہ کرتا ہوں ہم نے اپنے نبی کے تذکرے نہیں کیے. ایسے ہی حضور کے طریقوں میں کامیابی اور آگے چلے حضور کے طریقوں میں کامیابی. تذکرے کریں گے تو محبت پیدا ہوگی تذکرے کریں گے تو اتباع سنت پیدا ہوگا کہ میرے اللہ نے کس طرح میرے نبی کی ایک ایک چیز کو ہم تک پہنچایا ہے. آپ کی رات کیسے تھی؟ قم اللیل الا قلیلا. آپ کا دن کیسا تھا؟ انک فی النہار صبحا طویلا. آپ کے اخلاق کیسے تھے؟ انک لعلی خلق عظیم. آپ کی نبوت کیسی تھی؟ انی رسول اللہ الیکم جمیعا. آپ کی رحمت کیسی تھی؟ وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. آپ کا دائرہ کیا تھا؟ وما قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا. اللہ نے آپ کو لاڈ کیا دیا؟ یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. سراج منیر شاہد مبشر نذیر داعی الی اللہ. اور محمد احمد ماحی حاشر عاقب فاتح خاتم ابو القاسم طه یاسین مزمل مدثر حریص رعوف رحیم. اللہ اکبر. اپنے دو ناموں میں سے اٹھا کے اپنے نبی کو دو نام دے دیے. اللہ اپنے بارے میں کہتا ہے رعوف الرحیم اور اللہ اپنے نبی کو کہتا ہے بالمومنین رعوف الرحیم. وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء. آپ جیسا حسن میری آنکھ نے نہیں دیکھا. آپ جیسا جمال کسی ماں نے نہیں جنا. جمال خاندانی بڑائی کو کہتے ہیں حسن جسم کی خوبصورتی کو کہتے ہیں. تو حسان نے دونوں جگہ ان کو فٹ کیا. احسن منك لم تر قط عيني آپ جیسا حسین دیکھا نہیں. میری اما عائشہ کپڑا سی رہی تھی سوئی ہاتھ سے گر گئی کمرے میں روشنی نہیں ویسے ایسے ٹٹول رہی تھی ایسے. اتنے میں میرے نبی کمرے میں داخل ہوئے آپ کے چہرے کے نور کی شعا پڑی تو سوئی چمکنے لگی. سوئی چمک
क्या नबी अल्लाह ने हमें दिया। उलमा बहस करते हैं आबे जमजम मुकद्दस है या जन्नत का पानी मुकद्दस है। कुछ कहते हैं जन्नत का पानी अफजल है और कुछ कहते हैं आबे जमजम अफजल है। और कुछ उलमा ने एक और बात की है जो सबसे ज्यादा ताकतवर है, वो ये फरमाते हैं कि जन्नत का पानी भी बहुत आला है और आबे जमजम भी बहुत आला है, लेकिन सबसे आला पानी वो है जो मेरे नबी की उंगलियों से निकला। तबूक के मौका पर जब पानी खत्म हो गया और प्यास से मरने लगे तो आपने प्याले में पानी मंगवाया, उसमें उंगली हाथ रखा, यूं ऐसे ही देखो ऐसे रख, तो आपकी हर उंगली से पानी के चश्मे फूट पड़े। 30,000 के लश्कर ने अपने मशकीजे भर लिए और पानी चल रहा था। तो कुछ उलमा ने कहा कि जन्नत का पानी भी अच्छा है और आब जमजम भी अच्छा है, पर सबसे आला पानी वो है जो मेरे नबी की उंगलियों से निकला है, उससे आला और अफजल और बरतर और अजका और लजीज और मजेदार कोई पानी कोई। आप सफर में हैं तो बच्चों के रोने की आवाज आई, मेरे नबी को अपने बच्चों से इश्क था, इश्क हसन हुसैन, उनका रोना बर्दाश्त नहीं होता था। आप तशरीफ ले जा रहे थे, बच्चे खेल रहे थे, धूप चढ़ गई थी, आपने कहा अली मेरे बच्चों को गर्मी लग जाएगी, इनको घर ले जा, इनको जल्दी से घर ले जा। जब दोनों बच्चे रोते तो आप भाग के आ जाते, फातिमा तुम्हें पता है इनका रोना मुझे दुख देता है, इनको रोने ना दिया कर, इनको रोने ना दिया कर। अब एकदम पीछे हटे, क्या हुआ क्या हुआ? कहा या रसूलल्लाह भूख है, रो रहे हैं, दूध भी कोई नहीं, छाती में भी दूध कोई नहीं, वजीर खिजा कोई नहीं, अब नावेली ही नहीं। कहा मुझे हसन को पकड़ा, तो आपने हसन को लिया और अपनी अपनी जबान मुबारक उनके मुंह में डाली, आपके मुंह से शहद की तरह लुआब निकलना शुरू हुआ, वो बच्चे ने चूसना शुरू किया, चूसते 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 वो हंसने लगे। आपने वापस किया, कहा हुसैन को पकड़ा, हुसैन को पकड़ा और अपनी जबान उनके मुंह में डाली और उन्होंने उसको चूसना शुरू किया, चूसना शुरू किया, चूसना शुरू किया और उसमें से एक शहद की तरह निकल रहा मादा, यहां तक कि वो मुस्कुराने लगे। आपने उनको वापस किया। मेरे नबी की क्या क्या बात बताऊं भाइयों, अपने नबी के तस्करों को जिंदा करने में हमसे कोताही हो रही है, हम यूं गुजर जाते हैं नबी के तरीकों में कामयाबी का यकीन। मेरे नबी की एक एक अदा मेरे रब ने बताया, कभी चेहरे को जिक्र करता है वद्दुहा, कभी आपके चेहरे की कस्में खाता है वद्दुहा, कभी आपकी जुल्फों की कस्में खाता है वल्लैल इज़ा सजा। इमाम राजी ने यह तर्जमा किया, मैं इसलिए कर रहा हूं, इमाम राजी की बात है इसलिए नकल कर रहा हूं। सूरह वद्दुहा, वल्लाह मेरे महबूब, एक इसका आम तर्जमा, इस रोशन दिन की कसम, वल्लेल इस रात की कसम, इमाम राजी के दो आलिशान तर्जमे, वल्लाह मेरे महबूब आपके रोशन इल्म की कसम, वल्लेल इज़ा सजा आपकी काली कमली की कसम जिसमें उम्मत के गुनाहगारों को आप छुपा लेते हैं, तीसरा तर्जमा, वल्लाह मेरे महबूब आपके रोशन चेहरे की कसम, वल्लेल इज़ा सजा आपकी स्याह जुल्फों की कसम। सुभान अल्लाह भाइयो, ला इलाहा इल्लल्लाह का जुज बना दिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, लफ्ज़े अल्लाह कोई नुक्ता नहीं, लफ्ज़े मोहम्मद कोई नुक्ता नहीं, लफ्ज़े अल्लाह चार हर्फ, लफ्ज़े मोहम्मद चार हर्फ, लफ्ज़े अहमद चार हर्फ, अल्लाह चार, मोहम्मद चार, अहमद चार, 12। जब कलमा बनाया तो ला इलाहा इल्लल्लाह 12 हर्फ हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह 12 हर्फ है। मेराज पे गए तो या अल्लाह इब्राहिम खलील हैं, मूसा कलीम हैं, दाऊद के लिए लोहा नरम, सुलेमान के लिए हवा ताबे, ईसा के लिए अलैहिस्सलाम मुर्दे जिंदा, मेरे लिए क्या है? कहा तेरे लिए यह है कि तेरा और मेरा नाम हमेशा इकट्ठा हो गया, जुदा नहीं हो सकता। अल्लाह जुकर तो इल्ला जुकर तो मैं, मेरे महबूब मेरे नाम के साथ आपका नाम गूंजेगा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह गूंजेगा, बराअतुम मिनल्लाह के साथ व रसूलिही गूंजेगा, आमनु बिल्लाही के साथ व रसूलिही गूंजेगा, तुमिनुना बिल्ला व रसूलिही साथ गूंजेगा, मैं यासिल्लाह के साथ व रसूलहु गूंजेगा, मैं युहादिदिल्लाह के साथ व रसूलहु गूंजेगा, मैं युशाकिकिल्लाह व रसूलहु गूंजेगा। कलमा मुकम्मल बनता है मोहम्मद रसूलुल्लाह के तस्करे के साथ और मोहम्मद रसूलुल्लाह के सहाबा के तस्करे के साथ, क्योंकि सुभान अल्लाह अल्लाह ने मेरे नबी की नबूवत पर ना दलाइल दिए हैं कुरान में कई जगह, एक जगह अल्लाह दावा कर रहा है मोहम्मद रसूलुल्लाह, मोहम्मद मेरे रसूल हैं, दावा दलील क्या है? वल्लज़ीना मअहु,
جو اس کے ساتھ ہیں نا وہ دلیل ہیں کہ ایسی صفتوں والے جو ہوتے ہیں نا حضر و نبی کے ساتھی ہوتے ہیں. صحابہ کے تذکرے, میرے نبی کی اولاد کے تذکرے, میرے نبی کہتے حسن حسین میری آنکھوں کی ٹھنڈک, حسن حسین میرے دل کے ٹکڑے, حسن حسین میرے جنت کے دو پھول. جب حسن پیدا ہوئے میرے نبی نے پوچھا علی نام کیا, کہا جی حرب, نہیں حرب نہیں حسن. پھر حسین پیدا ہوئے, علی نام کیا, کہا جی حسین, کہا نہیں نہیں کہا یہ حرب, کہا نہیں نہیں حسین. پھر کہا یہ دو نام میرے اللہ نے میرے بچوں کے لیے بچا کے رکھے تھے, آج تک یہ نام کسی کو نہیں ملے, سب سے پہلے میرے بچوں کو دیے جا رہے ہیں. ابو ہریرہ کہتے ہیں میری آنکھوں نے دیکھا میرے کانوں نے سنا, کبھی حسن ہوتے تھے کبھی حسین, اب یوں یہاں کھڑا کیا ہوتا اور ان کا ایسے چھولا دے رہے تھے اور ہاتھ پکڑے ہوتے اور کہتے ہیں اسا دل مرتقا, پہاڑی پہ چڑھ بچے پہاڑی, یہ پہاڑی ہے یہ ٹانگوں ایسا, اور وہ بچہ اوپر آ رہا ہے یوں آ رہا ہے یوں آ رہا ہے, یہاں آ گئے اور آگے آؤ اور آ گیا وہ اور آ گیا یہاں آ گیا یہاں گیا, جب وہ یہاں آ گئے تو آپ یوں ہو گئے اور آگے آؤ اور آگے آؤ, وہ چڑھتے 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 یہاں آ گئے یہاں یہاں. آپ نے یوں ہاتھ کھینچ کے منہ کا بوسا لے کر کہا اللہ میں ان سے پیار کرتا ہوں تو بھی ان سے پیار فرما. اور خوشخبری یہ اللہ جو ان سے پیار کریں ان سے بھی پیار فرما, ہاں جو ان سے پیار کریں ان سے بھی پیار فرما. آپ میرے بچوں سے پیار کرو گے مجھے آپ اچھا نہیں لوگو, آپ میرے بچوں کی برائیاں کرو گے تو مجھے برے لوگو. اور پھر فرمایا اللہ جو ان سے بغض رکھے ان سے بغض رکھ, جن سے پیار کرے ان سے پیار کر. یہ زندگی ہمیں سمجھائی ہے میرے نبی نے. یہ میرے بھائیو ہماری بنیاد ہے, اس پر دوسری بنیاد عبادت ہے, عبادت عبادات عبادات کا ذوق, عبادات کا ذوق جس میں نماز سب سے سر فہرست ہے, نماز سب سے اعلیٰ درجے کی چیز ہے. اور میرا رب ادنا درجہ ہے اقیم الصلاۃ جو اللہ کا شکر ہم پڑھ رہے ہیں, اور اعلیٰ درجہ ہے اقم الصلاۃ لذکری. میرے محبوب جب اللہ اکبر کہو تو بس پھر میں ہی یاد ہوں اور کوئی نہ یاد ہے, اللہ کی یاد میں اللہ اکبر کہنا نماز ہے, اللہ کی یاد میں اللہ اکبر کہنا اصل نماز ہے. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَطَمَعًا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ كَانُوا قَلِيلًا مِنَ اللَّيْلِ مَا يَهْجَعُونَ وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَّكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَّحْمُودًا. نماز میری آپ بیتی ہے, میں گورنمنٹ کالج لاہور میں تھا, نعیم الدین صاحب ایک بنگالی تھے ہمارے ساتھ پڑھتے تھے, وہ ہمیں دعوت دیتے تھے, نہ ہم سمجھتے تھے نہ سمجھنے کا ارادہ کرتے تھے, اور ان کو گالیاں بھی اور دھکے بھی اور تھپڑ بھی, ہر بے کرامی اس بندے کی کی. ایک دن اس کو نماز پڑھتے دیکھا کالج میں, نماز پڑھتے دیکھا تو میرے اوپر ہیبت طاری ہو گئی اور میں نے توبہ کی, اللہ مجھے معاف کر, یہ تو کوئی تیرا ولی ہے جو ایسی نماز پڑھ رہا ہے, میں نے تو کبھی ایسا خوف اور ایسی حالت نماز کی کسی کی دیکھی نہیں تھی. سب سے پہلے جو میرے اوپر اثر ہوا اس کی نماز کو دیکھ کر, بات تو سننے کا ارادہ ہی نہیں کبھی کیا تھا, وہ سناتے ہم مذاق اڑاتے تھے, ہم آگے گانے گانا شروع کر دیتے تھے اور وہ چپ کر کے اٹھ کے چلے جاتے تھے. تو میں نے اس کو نماز پڑھتے دیکھا, میرے دل پر ندامت چھا گئی کہ میں نے اس بندے کے ساتھ کیوں برا سلوک کی. ایک یہ خاموش دعوت ہے, یہ وہ دعوت ہے جو دلوں کے اندر اتر جاتی. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ یہ وہ دعوت ہے, یہ کلاس کا لکھو, یہ وہ دعوت ہے کہ یہ وہ عبادت ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے اس میں آؤ تو تبلیغ کو بھی بھلا کے آؤ. صرف اس ایک عمل میں اللہ نے یہ کہا ہے کہ جب نماز میں آؤ تو تبلیغ بھی بھلا کے آؤ, بس تو اور میں ہونے چاہیے. فَإِذَا فَرَغْتَ, یہ آپ کو مثال دیتا ہوں خالی کر, دیکھو یہ گلاس ہے اس کی تہ میں نا تھوڑا پانی ہے. عربی میں فراغ کسے کہتے ہیں, عملی طور پہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں, فراغ فارغ. یہ دیکھو کچھ پانی گرا ہے نا, قریب والوں نے دیکھا ہے نا, آپ لوگوں نے دیکھا, کسی چیز کو بالکل خالی کر دینا دوسری چیز میں ڈالنے کے لیے, یہ فراغ کا مطلب, یہ دو مطلب جڑے ہوئے ہیں, ایک چیز کو خالی کر کے دوسری چیز میں ڈالنا اس کو فراغ کہتے ہیں. تو میرا اللہ کیا کہہ رہا ہے
کہ جب تیرا دل یوں خالی ہو جائے اور اس میں دوسرا کون تیرا رب آ جائے پھر نماز پڑھا کر. اچھا اب یہ بات ہے کہ اللہ کے نبی کے دل میں کیا تھا جو اللہ کہہ رہا فارغ ہو گیا, ان کا دل تو تھا ہی اللہ کے لیے. تو اس سوال کو اللہ ابن القیم کی خبر روشن کرے, کاش وہ کوئی تفسیر لکھ جاتے, ان کے تفسیری مقالات ہیں ہزاروں تفسیروں پہ بھاری ہیں. انہوں نے اس کو حل کیا, انہوں نے یہ جواب دیا ہے کہ اللہ کے نبی کے دل میں انسانیت کا درد اور غم اور کڑھن بے قراری ایسے بھری پڑی تھی. وَلَهُ عَزِيزٌ كَعَزِيزِ الْمِرْجَلِ, وہ ایسے اندر سے آواز آتی تھی جیسے ہانڈی کے کھولنے کی آواز آتی ہے. تو میرا اللہ کہہ رہا ہے بالکل ٹھیک ہے, رکھو, ہونی چاہیے, جب میرے پاس آؤ تو اسے نکال کے آؤ. اب انسانیت کا غم باہر نکال, اب تبلیغ کا فکر باہر نکال, اب تبلیغ کا درد باہر نکال. وہ ہمارے نادان کہہ رہے ہوتے ہیں ہم نفل پڑھنے نہیں آئے, کام کرنے آئے. یو اللہ کے واسطے ایسی باتیں مت کیا کرو, یہ بڑی جہالت کی بات, بڑی جہالت کی بات, بڑی جہالت کی بات. نماز ہی تو عمل ہے. اور میرا اللہ کہہ رہا آ میرے نبی آ, اور فارغ ہو کیا, فارغ ہونے کے مراد یہ نہیں کہ کوئی اپنے دکان سے میرے نبی کی کیا دوں, میرے نبی نے تو کام ہی کوئی نہیں کیا سوائے دعوت کی. فراغ سے مراد ہے آپ کے دل میں جو انسانوں کا درد ہے, غم ہے, بے قراری, اس کو نکال دیں اور میری محبت کو ڈال دیں. میں ہی ہوں اور آپ ہوں, اور جب تم میرے پاس ہوتے ہو گویا کوئی دوسرا نہیں ہوتا. مومن خان مومن کا شعر سن کر غالب نے کہا تھا میرا سارا دیوان لے لے, یہ شعر میرے نام کر دے, جب تم میرے پاس ہوتے ہو گویا کوئی دوسرا نہیں ہوتا. اللہ نے حج کے لیے, اللہ نے کہا حج میں اپنا کاروبار بھی کر سکتے ہو, لیے شدو منافع لہم, تم اپنے لین دین بھی کر سکتے ہو, روزے کی حالت میں کاروبار بھی کر سکتے ہو, جی ذکر میں بھی تم اپنا کاروبار کر سکتے ہو, تلاوت میں بھی کاروبار کر سکتے ہو, لیکن جب نماز ہو تو دین کا فکر بھی نہیں کر سکتے. اب صرف میری یاد ہو, اب صرف میں اور تو ہوں. اقم الصلاۃ لذکری, اقم الصلاۃ لذکری, میری یاد میں ڈوب کے اللہ اکبر کر. فاذا فرغت فانصب وَإِلَى رَبِّكَ فَرْغَبْ, دوڑ اپنے رب, الا رب کا پہلے ہے, فرغب بعد میں. اے جیسے پانی اوپر سے نیچے آتا ہے, میرے نبی نماز میں یوں آئیے جیسے پانی اوپر سے نیچے آتا ہے, اس لیے میرے نبی ایسا ہی کرتے تھے. آپ بیوی سے ہنس رہے ہیں, کھیل رہے ہیں, باتیں کر رہے ہیں, اذان کی آواز سنی, چہرہ ہی بدل گیا اور وہ گئے مسجد. بھائیو ہماری نماز ہی دعوت بن جائے. لیکن دکھ سے کہنا پڑتا ہے کہ سال لگا ہوا اور ایک دن بھی نہ لگا ہوا نماز پڑھ رہے ہوں تو دونوں کی نماز ایک جیسی ہوتی. نماز بتلاتی نہیں کہ اس کو یہ کسی حال سے گزرا ہے, یہ کسی محنت سے گزرا ہے, یہ کسی کوشش سے گزرا ہے. ہمارے دیکھو میں معذرت کے ساتھ کہہ رہا ہوں, پہلا نمبر اور چھٹا نمبر بس اب یہی تبلیغ رہ گئی ہے, باقی تو ہم نے اڑا کے رکھ دیے. ایسے ہی چلتے چلتے بات ہوگی, چلتے چلتے بات ہوگی. نماز تو ہماری بنیاد ہے. میں قربان جاؤں, کیا لفظ ہے تتجافا, مزہ لو گے آپ. جفا کہتے ہیں بے وفائی کو, جفا کہتے ہیں بے وفائی کو, بے وفائی, بے وفائی بری چیز ہے. تو میرا رب کہہ رہا ہے, میرا رب کہہ رہا ہے کہ یہ راتوں کو کم سوتے ہیں, اتنا ہی کہ وہ کانو قلیلا من اللیل ما یہجعون کر کے بتایا ہے, لیکن یہاں ایک خوبصورت خوبصورت انداز میں بتایا. کیا کہہ رہا ہے اللہ کہ یہ جو میرے نبی کے ساتھی ہیں نا, یہ بستروں کے ساتھ بڑی بے وفائی کرتے ہیں, یہ اپنے بستروں کے بڑے بے وفا ہیں, ان کے بستر فریاد کرتے ہیں یا اللہ یہ تیرے بندے بڑے بے وفا ہیں, ہمارے اوپر سوتے ہی نہیں ہیں, جیسے آج کے بستر فریاد کرتے ہیں یا اللہ یہ نکمے اٹھتے ہی نہیں ہیں, تباہ کر دیا ہمارے اوپر, لیٹ لیٹ سو سو انہوں نے فنائی پھیر دی ہے, یہ اٹھتے ہی نہیں ہیں. اور ان کے بستر فریاد کرتے ہیں یا اللہ یہ سوتے ہی نہیں ہیں, یہ لیٹتا ہی نہیں ہے. سبحان اللہ, نماز خوبصورت بنائی جائے. نماز کون بھائی جلدی سے نفل پڑھ کے مشورے میں آ جاؤ. ارے نہیں بھائی, تسلی سے نفل پڑھ کے مشورے میں آ جاؤ. نماز کو اہمیت دو, نماز کو اہمیت دو. جیسے میں 767 دفعہ تو لفظ صلات قرآن میں آیا ہے, صلات, اور مختلف سیغوں کے ساتھ 700 دفعہ اس کا تذکرہ. قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتہم خاشعون,
ان الانسان خلق حلوا اذا مسه الشر جزوا واذا مسه الخير منوعا الا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. تمام صفات ایک ایک دفعہ, نماز دو دفعہ. والذین ہم علی صلواتہم یحافظون, والذین ہم علی صلاتہم یحافظون. سورۃ معارج میں صلاتہم اور 18ویں پارے کے شروع میں علی صلواتہم یحافظون. قم فصل فإن فی الصلاۃ شفا. ابو ہریرہ آپ نے فارسی کا لفظ بھی بولا ہے, ہمارے بہت سے دوست کو انگریزی کا لفظ زبان پہ آ جائے تو برا منا جاتے ہیں, تم نے انگریزی کا لفظ کیوں بولا ہے؟ ارے بھائی میرے نبی نے فارسی کا لفظ بولا ہوا ہے, بخاری شریف کی روایت پڑھو اٹھا کے. زبان تو ایک زبان ہوتی, بطور علم سیکھا جائے تو اچھا, یہ ہمیں ترجمان مل جائیں گے. یہ بھی تعصب ہے اور بہت ہی چھوٹے ذہن کی بات ہے. تم نے انگریزی کیوں بولی تو کیا ہو گیا, کفر ہو گیا؟ میرے نبی نے فارسی بولی جو زمانے کے طاغیہ کی زبان تھی. کسرا کیسر نے تو آپ کے خط کو چوما اور اپنے تاج میں سلوا لیا, کیسر نے تاج میں, اور کسرا نے پھاڑ دیا. اور ہم نے کہا کسرا نے اپنا ملک پھاڑ دیا, اس کی فارسی زبان تھی. میرے نبی نے کہا ابو ہریرہ درد در شکم, ابو ہریرہ پیٹ میں درد ہے؟ کہا جی. کم فصل فإن فی الصلاۃ شفا, اٹھ نماز پڑھ, نماز میں شفا ہے. 313 کھڑے کر کے خود نماز میں لگے ہوئے ہیں, جنگ خندق کی ہولناکی اور آپ نماز میں لگے ہوئے ہیں. اب اللہ سے بات ہو رہی ہے, اللہ سے مناجات ہو رہی ہے. تو بھائیو ہماری نماز خوبصورت ہو جائے, ہماری نماز اعلیٰ ہو جائے. تکبیر اولا صف اول یہ تو ہے ہی ہے, اس کا اندر اندر فراغ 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 سب نکال کے ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی, اب تو آ جا, اب تو خلوت ہو گئی, ساری دنیا ہی سے وحشت ہو گئی, اب تو آ جا, اب تو خلوت ہو گئی. خالی دل اللہ کو پیش کرو گے, یا اللہ آ جا, تو اس کی محبت بھی آئے گی, اس کا عشق بھی آئے گا. تو ایسی نماز ہو. بھائی چلو ہم صحابہ والی تو کبھی نہیں پڑھ سکیں گے, اتنا تو ہو کہ یہ پتا ہو کہ یا اللہ تیرے سامنے کھڑا ہوں, جب مشکل پیش آئے ہم نماز کی طرف دوڑیں, ہمارا رخ نماز کی طرف ہو. ایک نمازی وہ ہوتا ہے, ابن القیم نے 5 طرح کے نمازی لکھے ہیں. ایک نمازی وہ جو کبھی پڑھتا کبھی چھوڑتا ہے, یہ جہنم میں جائے گا. دوسرا یہ ہے معذب, دوسرا ہے معاقب. معاقب کون ہے؟ جو ہماری طرح پڑھتا ہے لیکن کبھی دائیں کبھی بائیں, کبھی اوپر کبھی نیچے, اس کو پتہ ہی نہیں کتنی رکعت ہوئی تھی کتنی نہیں ہوئی, اس کو جہنم تو نہیں ہے, ڈان ڈپٹ ہے. تیسرا نمازی معفو عنہ ہو, جس سے معافی درگزر ہو جائے گی, پوچھ پڑتال ہوگی درگزر ہو جائے گی. کون؟ جو کوشش کرتا اللہ کا دھیان ہو ہو ہو, کبھی ہوتا ہے کبھی نہیں ہوتا, اچھا چلو معاف کرو. چوتھا ہے ماجور, کہ جو کہتا ہے اللہ اکبر پھر اللہ کا ہو جاتا ہے, پھر اللہ کا ہو جاتا ہے. یہاں سے نماز کی اصل حقیقت شروع ہوتی. پانچواں ہے مقرب, جس کی آنکھوں کی ٹھنڈک نماز بن جاتی. اور بھائیو تیسری چیز ہے جو اس کام کی لازمی صفات ہیں, جس سے کام ہوگا ورنہ گورک دھندا بن جائے گا, گمراہی بن جائے گا, وہ علم اور ذکر ہے. فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون. ایک چیز ہے جس کے بارے میں میرے اللہ نے اپنے نبی سے کہا مجھ سے مانگ میں تمہیں زیادہ دوں. کوئی میرے علم, میرے نبی کے پاس علم کی کمی ہے؟ اللہ کے بعد اگر کسی کا علم ہے تو میرے نبی ہیں. دیکھو علم کی انتہا اللہ ہے, علم کی انتہا اللہ ہے, علم کی انتہا اللہ کی پہچان ہے. جس ہستی نے آنکھوں سے اللہ کو دیکھ لیا ہو اس کا علم کیا ہوگا, کیسا علم ہوگا؟ جس نے اللہ کو دیکھا ہو, جن نے قرآن سینے میں اتارا ہو بغیر الفاظ کے. اگر لوح محفوظ پہ قرآن اترتا جیسے میرے نبی کے سینے پر اترا تھا تو لوح محفوظ کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے. اتنا بڑا سینہ کہ قرآن میرے رب کی آواز میں اترا میرے نبی کے سینے پر, اس کے باوجود اللہ کہتا ہے تو رب زدنی علما, میرے محبوب مجھ سے مانگا کر کہ یا اللہ میرا علم زیادہ کر, میرا علم زیادہ کر, کوئی انتہا نہیں ہے, میرا علم زیادہ کر دے. عبداللہ بن مبارک فرماتے ہیں 40,000 دینار عربی سیکھنے پر لگائے. بہت سے علماء بیٹھے ہیں, مدرسوں والے بیٹھے ہیں, ان کے لیے سبق کی بات بتا رہا ہوں, اپنی ذات کے لیے بھی. فرمایا چونکہ یہ خراسانی تھے تو دین عربی میں ہے,
تو فرمایا عربی زبان سیکھنے کے لیے 40,000 دینار خرچ کیے جو آج پاکستانی سکے میں 8 ارب روپیہ بنتا ہے، تقریباً 20,000 کا ایک دینار ہے، 20,000 کا ایک دینار ہے، 80 کروڑ بنتا ہے یا 8 ارب بنتا ہے، کوئی حساب کتاب والے دیکھو۔ فرمایا اتنا میں نے خرچ کیا اور 60,000 دینار میں نے حدیث سیکھنے پر لگائے، پھر فرمایا کاش وہ 60,000 بھی میں عربی پہ لگا دیتا، پورا 1,00,000 عربی پہ۔ وہ کیوں؟ کیسے کہ عربی تو علوم کی چابی ہے، علوم کا دروازہ ہے، اگر اس میں جتنی مہارت ہوگی اتنا آگے بڑھیں گے، پھر یہ علماء کا درجہ ہے۔ لیکن عام ہر مسلمان اپنی زندگی کا علم جانتا ہو، اپنی زندگی کا علم جانتا ہو، اب خود پڑھنے سے تو نہیں ہوگا، علماء سے جوڑ بٹھانا ہوگا، علماء سے جوڑ بٹھانا ہوگا۔ مولا سعید خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس بیٹھا تھا ایک شخص، ہے جی میرا بیٹا ہے، دعا کریں اللہ اسے عالم بنائے۔ تو مولانا نے فرمایا اللہ تیرے بیٹے کو نیک بنائے۔ مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ وہ کہہ رہا ہے دعا کرو عالم بنائے، یہ کہہ رہے نیک بنائے۔ یہ میرے دل میں سوال آیا، مولانا خود بول پڑے اللہ نے اولاد کے لیے جو دعا سکھائی ہے وہ ہے یا اللہ مجھے نیک اولاد، رب حب لی من الصالحین، یہ دعا نہیں سکھائی کہ رب حب لی من العالمین، میرے بیٹے کو عالم بنا۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے میرے بیٹے کو نیک، میرا بیٹوں پر نیک ہو۔ فرمایا نیک، ہماری یہ دعوت نہیں کہ اپنے بچوں کو تم عالم بناؤ، ہماری یہ دعوت نہیں کہ اپنے بچوں کو عالم بناؤ، یعنی وہ پورا عالم، وہ جو 8 سالہ یا 10 سالہ نصاب ہے۔ ہر بندہ اپنے شعبے میں نبی والے علم کے ساتھ چل رہا ہو، نبوت والے علم کے ساتھ چل رہا ہو، چونکہ تمام شعبے مر چکے ہیں، تمام شعبے مر چکے ہیں۔ علماء 15,000-20,000 ہر سال فارغ ہوتے ہیں، نہ اتنے مدرسے ہیں، نہ اتنی مسجدیں ہیں، نہ اتنے دارالافتاء ہیں، کہاں کہاں کھپیں گے وہ، باقی کہاں کھپیں گے، چند سو چند ہزار کے بعد باقی کہاں کھپیں گے۔ زندگی کے شعبوں میں نبی کے علم کو لے کے جائیں، ہم ان سے علم سیکھنے والے بنیں، مساجد میں حلقے ہوں۔ ہم نے مدرسوں پر تو زور دیا، مکاتب پہ زور نہیں دیا کہ ہر ہر محلے میں، شہر میں، گاؤں میں مسجد، مکتب، مکتب سے مراد نورانی قاعدہ نہیں، ہر آدمی کو، اس کی زب، تاجروں کو تجارت کا دین ملے، زمینداروں کو زراعت کا دین ملے، ڈاکٹر کو طب کا علم ملے، انجینئر کو انجینئرنگ کا علم ملے، مزدور کو مزدوری کا علم ملے، اور ملازمہ کو ملازمہ کا علم ملے، نوکر کو نوکری کا علم ملے، ہر شعبے والے کو اس کی ضرورت کا علم حاصل کرنا۔ یہ میں تبلیغ کے نمبر میں سے بتا رہا ہوں، لیکن ہمارے مجمع میں یہ ذوق نہیں ہے، تو کوئی کچھ بول رہا ہے، کوئی کچھ بول رہا ہے، کوئی کچھ بول رہا ہے۔ اگر ہم علماء سے نہیں جو، مولانا الیاس صاحب نہیں فرماتے مکتوب پڑھو ان کی، کہ علم و ذکر کے بغیر یہ کام آوارہ گردی بن جائے گا۔ ایک صحابی آئے، یا رسول اللہ عمر بڑی ہو گئی، کچھ سکھا دیں، سیکھنے آیا ہوں، سیکھنے۔ آپ نے کہا ما مررت بشجر ولا حجر الا استغفر لك یا قبیصہ، یا قبیصہ، اے قبیصہ، تو جہاں جہاں سے گزر کے آیا ہے ہر ہر شے تیرے لیے دعا کر رہی ہے۔ وہ پورا علم سیکھنے نہیں گیا تھا، آپ نے سکھایا کیا، تو سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، صبح کی نماز کے بعد 3 دفعہ کہہ لیا کر، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، صبح کی نماز کے بعد 3 دفعہ کہہ لیا کر، نہ تو پاگل ہوگا، نہ تجھے برس ہوگا، اور نہ تجھے وہ جزام کوڑ ہوگا، 3 بڑی بیماریوں سے فرمایا اللہ تجھے بچائے گا، اور بتائی ایک دعا۔ تو علماء کو بھی یہ بات اپنا سینہ کھلا رکھنے کے، کہ علم کے فضائل صرف درس نظامی کے ساتھ نہیں، ہاں وہ بہت بڑے ہیں، بہت پڑھیں، لیکن ہر ہر ہمارا ساتھی طالب علم بن کر قیامت کے دن علم والوں کی صف میں کھڑا ہو سکتا ہے، ہر بات پوچھ کے چلے، ہر بات سیکھ کے چلے، ہر بات پوچھ پوچھ کے چلے۔ آئیو، ہمارے اندر علماء سے استغنا ہے، استغنا ہے، اللہ کی قسم۔ دیکھو ہر زمانے کے متقی اس زمانے کے اعتبار سے ہوتے ہیں۔ حدیث میں صاف ہے کہ قرب قیامت میں سڑک پہ زنا ہو رہا ہوگا اور ایک آدمی کہے گا یہاں نہ کرو، دیوار کے پیچھے کرو، تو وہ زمانے کا ابو بکر اور عمر ہوگا۔
مامون رشید سے کسی نے کہا کہ تم کیسے خلیفہ ہو، دیکھتے نہیں عمر کیسا خلیفہ تھا؟ وہ کہنے لگا عمر خلیفہ تھا تو عوام ابو ہریرہ تھے، تم مجھے عمر بنانا چاہتے ہو، خود بدماش رہنا چاہتے ہو، تم پہلے ابو ہریرہ بنو تو میں عمر بن جاؤں گا، میں عمر بنوں تم ویسے رہو تو مجھے پاگل سمجھ کے باہر نکال دو گے۔ اس امت پر احسان ہے اس امت کے علماء کا جنہوں نے زیر زبر کے ساتھ قرآن ہم تک پہنچایا، حدیث کو ہم تک پہنچایا، علوم کو ہم تک پہنچایا۔ تھوڑی تھوڑی تنخواہوں میں نہ بچی کی شادی کر سکتے ہیں، نہ نزلے کی دوا لے سکتے ہیں، کھانسی ہو جائے تو اپنی تنخواہ میں دوا نہیں لے سکتے ہیں، اتنی تھوڑی تنخواہوں کے ساتھ اور لوگوں کی ڈانٹ ڈپٹ الگ سنتے ہیں، بے عزت الگ ہوتے ہیں۔ آنے والا ہے ایک دن جب اللہ اعلان کرے گا این الفقہا، علماء کدھر ہیں؟ تو اس میں تو ساری امتیں کھڑی ہو جائیں گی، ساری امت کے علماء کھڑے ہو جائیں گے، پچھلے بھی اور اس کے بھی۔ پھر اللہ کہے گا این الائمہ، امام مسجد کہاں ہیں؟ پھر یہی امت کھڑی ہوگی، چونکہ پچھلی امتوں میں امام مسجد نہیں ہوتے تھے، باجماعت نماز نہیں ہوتی تھی، امام مقتدی نہیں ہوتا تھا، نماز میں تلاوت نہیں ہوتی تھی، ان کو کتاب یاد نہیں تھی، وہ صرف تسبیح پڑھتے تھے۔ لہذا پہلی امت معبد سومع، مسجد کا لفظ اللہ نے ہمیں عطا فرمایا اور مسجد کی زندگی ہمیں عطا فرمائی، مسجد کی بندگی، مسجد کی جہد اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمائی۔ تو امام مسجد صرف اس امت میں ہے، امام کھڑے ہو جاؤ، کھڑے ہو، پھر اعلان ہوگا، اذان دینے والے بھی کھڑے ہو جاؤ، مؤذن بھی اسی امت میں ہے، وہ کسی امت میں نہیں ہے، اذان اسی امت کو ملی ہے۔ ایک سناؤں، اللہ کے نبی نے فرمایا مؤذن کو قبر کا کیڑا کھا نہیں سکتا، اللہ کے نبی نے فرمایا قیامت کے دن سب سے پہلے لباس اللہ پہنائے گا ابراہیم علیہ السلام، پھر مجھے، پھر انبیاء، اور پھر مؤذنین کو، پھر اذان دینے والوں کو اللہ تعالیٰ وہ لباس۔ بلال نے سب سے زیادہ دھکے کھائے، جو مؤذن بنا دیا، مسجد نبوی کا مؤذن بنا دیا، اور میرے نبی نے فرمایا قیامت کے دن لوگ چلیں گے پیدل، میں چلوں گا براق پر اور بلال میرے آگے آگے سرخ اونٹنی پر چلے گا، اور جب میدان معاشر میں پہنچیں گے کھڑے ہو کے اذان دے کے۔ ایو علماء سے ربط، علماء سے جوڑ، قرآن کو پڑھنا، سیرت کو پڑھنا اپنے انفرادی اوقات میں، ہمیں پتہ چلے کہ میرے نبی کی زندگی کیا ہے، اخلاق کیا ہیں، بازار کی زندگی۔ میرے نبی ہر روز فجر کی نماز اشراق پڑھ کے نکلتے، تمام گھروں میں سے گھومتے ہوئے بیگمات کو السلام علیک السلام علیک السلام علیک کہتے ہوئے اپنے گھر میں آ جاتے، جہاں ہوتا تھا۔ ظہر کے بعد پورے بازار کا چکر لگاتے تھے، ظہر کی نماز پڑھ کے پورے بازار، منڈی، ایک ایک دکان کا چکر لگاتے تھے کہ کیسی تجارت ہو رہی ہے۔ ہمارے ہاں بازار میں جانا عیب بن گیا ہے، گناہ بن گیا ہے، اور میرا رب تعریف کر رہا، رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، کچھ میرے بڑے وی آئی پی لوگ ہیں جو بازاروں میں بیٹھ کے مجھے یاد رکھتے ہیں، یہ روشن چراغ ہیں، ہدایت کے چراغ ہیں۔ اور بازار کا دین سچائی اور امانت داری ہے، ہم نے بازاروں میں اللہ کا فضل ہے تعلیم کے حلقے لگائے ہوئے ہیں، اللہ کا شکر ہے کچھ لوگ اس میں جمع ہوتے ہیں، لیکن اگر ہم بازاروں کو تبلیغ میں جوڑنا چاہتے ہیں تو پہلے پہلے اپنی دکانوں پہ سچ کو زندہ کرنا پڑے گا، اور دیانتداری کو زندہ کرنا پڑے گا، اور وعدہ وفائی کو زندہ کرنا پڑے گا، اور خیانت سے بچنا ہوگا۔ میرے نبی وضو کر رہے تھے، صحابہ پانی نیچے سے لے کے پی رہے تھے، آپ نے کہا کیوں کر رہے ہو؟ کہا آپ کے عشق میں، کہا میں تمہیں بتاتا ہوں سچا عشق کیا ہوتا ہے، فَلْيَسْتَقِ الْحَدِيثَ اِذَا حَدَّثَ، سچا عشق یہ ہے کہ سچ بولو کبھی جھوٹ نہ بولو، فَلْيُؤَدِّ الْأَمَانَةَ اِذَا اؤْتُمِنَ، سچا عشق یہ ہے کبھی کسی کو دھوکہ نہ دو، دھوکہ نہ دو، امانت امانت امانت۔ آپ مجھ سے پورا دین کہو نا کہ مولوی صاحب پورے دین کو دو لفظوں میں بتاؤ، تو میں کہوں گا سچائی اور امانت، اور آپ کہو سارا کفر دو لفظوں میں بتاؤ، تو میں کہوں گا جھوٹ اور دھوکہ، جھوٹ اور دھوکہ، جھوٹ اور دھوکہ۔
ہم اپنے بازاروں کو خوبصورت بنائیں سچائی کے ساتھ، دیانتداری کے ساتھ، وعدہ وفا کے ساتھ، اور خیانت سے بچ کر، جھوٹ سے بچ کر، وعدے سے مکر جانا، یہ جس نے اللہ کی طرف بلانا ہے اپنے بازار کو، اپنی دکان کو، اپنے دفتر کو سچائی کا خوبصورت نمونہ بنائے، سچائی سے مزین کرے، دیانتداری سے مزین کرے. لوگ میری تعلیم نہیں دیکھیں گے، میرے بول کو دیکھیں گے. لوگ میرا گشت نہیں دیکھیں گے، میرے طول کو دیکھیں گے. لوگ میرا بیان نہیں سنیں گے، وہ میرے اخلاق کو دیکھیں گے. تو بھائیو، اہل علم سے جڑنا، تنہائیوں میں ذکر کرنا، یہ تین تسبیحات ایک ادنا درجہ ہے کہ ہم ذاکرین میں شمار ہو جائیں گے. ذکر کی اصل ہے دل کی یاد. ذکر عربی زبان میں یاد کرنے کو کہتے ہیں. یا زبان اس کا ابتدائی درجہ ہے، اعلیٰ درجہ دل دھک دھک کرے اللہ کی یاد. جیسے بیٹھے بیٹھے گھر یاد آ جاتا ہے تو ایک کیفیت بنتی ہے، کیا ہوا گھر یاد آ رہا. ہم قطر میں تھے جماعت، مولانا سید خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ آخری سفر، تو ایسے بیٹھے بجھے بیٹھے تھے، تو بھائی واسع منظور رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا، مولانا کیا ہوا، غمگین بیٹھے ہیں؟ فرمایا مدینہ یاد آ رہا ہے. یہ ہے ذکر، اس کو ذکر کہتے ہیں. پھر زبان، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، درود شریف، استغفار، یہ سارے اس کے اظہار ہیں. اصل ذکر ہے کہ یہ دل کی دھک دھک میں اللہ اللہ کی گونج پیدا ہو جائے. اور چوتھی چیز ہے جو اس سارے تبلیغ کا حسن ہے، تبلیغ نہیں، سارے اسلام کا حسن ہے، سارے ایمان کا حسن ہے، سارے دین کی شکلوں کا حسن ہے، سارے دین کے کاموں کا حسن ہے. اس کے بغیر ہم جیسے ننگا آدمی مجلس میں نہیں آ سکتا. دین اچھے اخلاق کے بغیر بے لباس ہے، برہنا ہے، غوریاں ہے. دین بغیر اخلاق کے، دین بغیر مکارم کے، دین بغیر محاسن کے، دین بغیر اکرام کے ایک ننگا بدن ہے جس کی ساری کشش مٹ جائے گی، ختم ہو جائے گی. سارے دین کا حسن میرے نبی کے اخلاق ہیں. ہم جمعے سے پہلے عبدالحاف صاحب کی خدمت میں جاتے ہیں عطر لگوانے، عطر لگوانے، تو وہ سب کو اپنی محبت میں، ہم سب ان کی اولاد ہیں، بچے ہیں، وہ ہمیں عطر لگاتے ہیں. جب میرا بیان تھا تو میں پہنچا تو فرمایا مجمع سے کہو کہ جب تک آپس میں تم محبت نہیں کرو گے تمہارا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا. اس حدیث کا یہ حدیث کہ میں تمہیں حدیث سنا تھا، انہوں نے تو ویسے فرمایا، میں حدیث سنا، واللہ لن تدخل الجنت حتی تؤمنو، تم جنت میں نہیں جا سکتے جب تک ایمان والے نہ بنو. ولن تؤمنو حتی تحب، اور تم ایمان والے نہیں بن سکتے جب تک محبت نہ کرو. چوتھا نمبر، افلا ادلکم علی شیئن اذا عملتموہ تحاببتم. ایک تمہیں بات بتاؤں، میرے نبی کہہ رہے ہیں، جس سے محبت پیدا ہو جائے گی. کہا جی، کہا افش السلام بینکم، آپس میں سلام پھیلاؤ، السلام علیکم، السلام علیکم. اس حدیث کو نہ صرف اتنا ہی سمجھا جاتا ہے کہ آپس میں سلام پھیلاؤ، یہ ابتدائی درجہ ہے، یہ ابتدا ہے. افش السلام بینکم الف لام کے ساتھ ایک بڑا خوبصورت مطلب آگے ڈیلیور کیا ہے. یہ تو ہے ہی ہے السلام علیکم، السلام علیکم، السلام علیکم کے ذریعے سے پیغام دو کہ میں تیرے لیے سلامتی ہوں، تجھے مجھ سے کوئی تکلیف نہ ہوگی، تیری عزت، تیری آبرو، تیری جان، تیرا مال میرے ہاتھ، میری زبان سے محفوظ رہے گا. یہ سلام کا انتہائی مطلب ہے. ابتدائی مطلب السلام علیکم، السلام علیکم. آخری مطلب آپ کے لیے میں سلامتی. نماز میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ہے نا بھائی؟ اس میں علماء نے دو باتیں فرمائی، دو، ایک بات ہے اس کے اور اللہ کے درمیان، ایک ہے اس کے اور بندوں کے درمیان. اس کے اللہ کے درمیان کیا ہے کہ جب میں نے اللہ اکبر کہا تو میں اللہ کا ہو گیا، اب میں دنیا میں ہوں ہی نہیں. جب نماز ختم ہوئی تو میں واپس آیا اور میں نے کہا میرے بھائی السلام علیکم، میرے بھائی السلام علیکم. یہ تو ہے میرے اور میرے رب کے درمیان. اور دوسرا مطلب السلام علیکم کہ جب میں اللہ سے ہو کر آیا
تو اس کی اطاعت کا عہد لے کر آیا، اس کے بندوں کی محبت لے کر آیا، تو لہٰذا السلام علیکم تم سے لے کر عتیق سے لے کر مشرق شمال تک جتنے انسان بسنے والے ہیں سب کے لیے میں سلامتی ہوں، تم کو کوئی تکلیف مجھ سے نہ ہوگی۔ السلام علیکم یہاں سے لے کر جنوب تک جتنے انسان اہل ایمان، تم سب کے لیے میں سلامتی ہوں، آپ کو مجھ سے کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی۔ محبت، میرے نبی نے فرمایا کہ یہ جا کے پیغام سناؤ۔ میں نے کہا جب چوتھا نمبر آئے گا تو پھر میں یہ سناؤں گا کہ ہماری محبتیں پیسہ نہیں چاہیے، سرمایہ نہیں چاہیے، جائیدادیں نہیں چاہیے، اللہ کی قسم ہم اپنی زبان کا بول ٹھیک کر لیں، ہم غیبت کو چھوڑ دیں، ہم ٹوکا ٹاکی چھوڑ دیں، ہم طنز طعنے چھوڑ دیں، ہم ایک دوسرے کو عزت دیں۔ بڑوں کے ذمے ہے چھوٹوں کو محبت دیں، چھوٹوں کے ذمے ہے بڑوں کو عزت بھی دیں، احترام بھی دیں، محبت بھی دیں۔ ہمارا تو امیر مامور ایک اخلاقی سا رشتہ ہے، یہ بادشاہت ہے، ملکہ بلقیس کی بادشاہت۔ ہم گئے تھے یمن تو اس کا دیکھنے گئے تھے معارف بھی، اس کا شاہی دربار آج بھی کھنڈر اس کے کھڑے ہوئے ہیں، اس نے مشورہ لینا ہے، مشورہ۔ اب ایسے لوگ جو آگے بول نہیں سکتے، بادشاہوں کے سامنے کون بولتا ہے؟ بادشاہ کہتا ہے رات، ہاں جی رات، دن، ہاں جی دن، وہ تو آگے تو ایسے بیٹھے ہوتے ہیں لوگ۔ تو وہ کہتی ہے، مشورہ لے رہی ہے سلیمان علیہ السلام کے بارے میں، کہتی یا ایہا الملأ، اے قابل احترام ساتھیو، سبحان اللہ، قابل احترام ساتھیو، افتونی فی امری، یہ ایک مسئلہ آیا ہے، آپ مجھے فتویٰ دو۔ کئی سال میں سوچتا رہا اشیرو کیوں نہیں کہا، فتویٰ مجھے کسی تفسیر میں نہیں ملا، تفسیر میں نہیں ملا۔ پھر خود اللہ نے دل میں ڈالا کہ ان کو مفتی بنا رہی، عزت اتنی دے رہی ہے، چھوٹے بھی ہیں، رعایا بھی ہیں، نوکر بھی ہیں، اور ان کو درجہ دے رہی ہے مفتی کا۔ افتونی، ہم جب جاتے ہیں مفتی صاحب سے مسئلہ پوچھ لیں، کوئی اپنی رائے ٹھوس دیں، مفتی صاحب یہ مسئلہ ہے، اب کیا فتویٰ ہے؟ وہ کہتے ہیں اچھا جی بہت اچھا، وہ کہہ رہی ہے تم میری رعایا نہیں ہو، تم میرے مفتی ہو اور میں سائل ہوں، مجھے فتویٰ دو، میں تمہارے بغیر چھوٹے سے چھوٹا کام بھی نہیں فیصلہ کروں، یہ بڑوں کا کام ہے، اگر بڑوں یہ کر دو یہ کر دو، یہ نہیں کرنا یہ نہیں کرنا، محبتیں ختم ہو جائیں گی، ڈانٹ ڈپٹ ہوگی، شدت ہوگی، سختی ہوگی، محبتیں ختم ہو جائیں گی۔ چھوٹے عزت دیں، وقار دیں بڑوں کو، آگے انہوں نے عزت دی، انہوں نے عزت دی، انہوں نے کہا نحن اولو قوہ واولو باس شدید والامر الیک فانظری ماذا تامرین، کا ملکہ عالیہ ہم لڑیں گے لیکن فیصلہ آپ نے کرنا ہے، جو کریں گے ہمیں منظور ہے، باقی آپ جلدی فیصلہ کیجئے گا، ذرا سوچ سمجھ کے فیصلہ کیجئے گا۔ چھوٹوں میں بڑوں میں محبت کی، یہ ایک حدیث جو میں لے کر آیا ہوں، امانتاً آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، اس میں سارے تبلیغ والوں کے جڑ جانے کا اصول چھپا ہوا ہے۔ محبت دو، محبت دینے کے لیے زبان، اسے غیبت سے بچائیں، اسے طنز سے بچائیں، اسے بہتان سے بچائیں، اسے گالی سے بچائیں، اسے تبصروں سے بچائیں، اس زبان کے، یہ بہت اعلیٰ چیز ہے، یہ بہت بدکار چیز ہے، اس کی مٹھاس شہد سے زیادہ، اس کی کڑواہٹ سمندر کے پانیوں سے زیادہ۔ بول کی طاقت ہے، تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ہارون علیہ السلام میرے ساتھ کرو، بات اچھی کرتے ہیں، بول میں طاقت ہے، ورنہ موسیٰ علیہ السلام اکیلے ہی چلے جاتے، ٹھیک ہے میں جا رہا ہوں، وہ کہہ لے نہیں یا اللہ ہارون میرے ساتھ ہو، کیوں کہ ایک تو ہم جماعت بن جائیں گے ذکر کریں گے، دوسرا ہارون بات بڑی اچھی کرتا ہے۔ دیکھو بھائی ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں، کتنے ہمارے جب زیادہ مزاج میں خشکی آ جاتی ہے تو ایسے فضول باتیں کرتے ہیں، چسکے دار بیانوں سے دین نہیں پھیلتا، لچھے دار تقریروں سے دین نہیں پھیلتا، اللہ کے واسطے یہ کیا وجہ ہے؟ نہ قرآن پڑھتے نہ سیرت پڑھتے، لچھے دار تقریروں سے دین نہیں پھیلتا، چسکے دار بیانوں سے دین نہیں پھیلتا۔ تو پھر موسیٰ علیہ السلام کیوں مانگ رہے ہیں؟ ہارون دے دے، بات بڑی اچھی کرتا ہے، اور آپ نے کہا انا افصح العرب، میں عرب کا سب سے بڑا فصیح انسان، میرے نبی ایسے سیدھی سادی بات کرتے، کیوں موتی پیرو دیے میرے نبی نے ہر بات؟ افسوس، آئے ہائے، عبداللہ بن سلام وہ جا گرے جب پہلے خطبہ سنا، اطعم الطعام وافش السلام،
وصلوا الارحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنه بالسلام. عبداللہ بن سلام وہ جاگیر کا یہ کلام نبی کہہ سکتا اور کوئی نہیں کہہ سکتا. ایسا خوبصورت موتی بکھر رہے تھے موتیوں سے موتی. اللہ کے واسطے دین دین کی بات کیسی کانوں کا چسکا کانوں کی عیاشی. میں دکھ درد سے کہ جل کے کہہ رہا ہوں یہ تو کانوں کا چسکا ہے. یہ تو کانوں کے ایک آدمی دو گھنٹے سے بندھا ہوا اللہ کی بات سن رہا ہے تم سے کہہ رہا ہوں کانوں کا چسکا ہے. اتنی توہین اللہ کی بات کی. اللہ تعالیٰ کسی کو کوئی سلیقہ دیتا ہے کسی کو کوئی سلیقہ دیتا ہے کسی کو کوئی سلیقہ دیتا ہے. عزت دینا احترام دینا. ہمارے فیصل آباد کے ساتھی تھے بڑے خوبصورت بڑے مالدار اتنا بڑا چہرہ سفید داڑھی اور پگڑی باندھتے تھے. جب بھی ریونڈ آتے مجھے سالن پکا کے کھلاتا میں ریونڈ پڑھتا تھا اس وقت فتح محمد. وہ گئے جب تو بھائی شریف صاحب رحمت اللہ کشتی والے وہ امیر تھے انہوں نے بڑی منت خوشامت کر کے کہا کہ بیان کر کے مجھے بیان نہیں آتا میں کیا کروں. کہ نہیں تو کر ہم انشاءاللہ سنبھال لیں گے ہم انشاءاللہ سنبھال لیں گے. وہ خدمت کے بادشاہ بیان میں صفر صفات مختلف ہیں. عمر بن عاص نے فرمایا جب سے میں اور خالد ایمان لائے اللہ کے نبی نے جنگ کے معاملے میں ہمارے مشورے کے خلاف فیصلہ نہیں دیا. ابو بکر بیٹھے ہیں عمر بیٹھے ہیں عثمان بیٹھے ہیں علی بیٹھے ہیں زبیر بیٹھے ہیں سعد بیٹھے ہیں سعید بیٹھے ہیں ابو عبیدہ بیٹھے ہیں عبد الرحمن بیٹھے ہیں طلحہ بیٹھے ہیں اور فیصلہ خالد بن ولید اور عمر بن عاص کی رائے پہ ہو رہا ہے کہ جنگ کو زیادہ سمجھنے والے ہیں. میدان جنگ کے وہ بادشاہ ہیں. سیف اللہ ایک ہی دنیا میں آیا ہے اور وہ خالد بن الولید ہے. جب ٹوٹ رہی تھی تلواریں اور بکھر گئے تھے صحابہ اور عبداللہ بن رواحہ شہید ہو گئے زید بن حارثہ شہید ہو گئے جعفر بن ابی طالب شہید ہو گئے اور جھنڈا گر گیا اور ثابت بن اکرم نے اور میرے نبی جنگ کا نقشہ بتا رہے تھے جعفر شہید ہو گئے زید شہید ہو گئے جعفر شہید ہو گئے عبداللہ شہید ہو گئے جنت میں چلے گئے جنت میں چلے گئے جنت میں اور پھر جھنڈا گر گیا آپ خاموش ہو گئے. ثابت بن اکرم نے جھنڈا اٹھایا کہا جھنڈا پکڑو. لوگوں نے کہا تو ہی پکڑ کا میرے بس کا نہیں ہے میرے بس کا نہیں. کسی نے کہا خالد کو دے دو آواز آئی خالد کو دے دو. لوگ وہ کہنے لگے میں تو نیا آدمی ہوں میں تو نیا آدمی ہوں وہ کسی اور کو دو بابا کسی اور کو. کہا نہیں تو ہی پکڑ. خالد نے جھنڈا یوں تلوار لہرائی تو میرے نبی نے فرمایا اب اللہ نے اپنی تلواروں میں سے ایک تلوار کو نکال لیا ہے سیف اللہ. ہر فن کے لوگ ہوتے ایک آدمی کو بات کرنی نہیں آتی لیکن وہ خدمت کا بادشاہ ہے وہ ذکر کا بادشاہ ہے وہ وصولی کا بادشاہ ہے. اللہ نے صفات تقسیم کی ہوئی ہیں وہ انہوں نے زبردستی کھڑا کر دیا نہیں کرنا ہے بیان کہ ہم سنبھال لیں کہ بہت اچھا. وہ کھونڈا لے کے کھڑا ہو گیا لوگ بھی بیٹھ گئے بیٹھا چوڑا چہرہ رترال رہتا نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم. بھائیو بزرگو دوستو پھر سناٹا پھر تھوڑی دیر کے بعد بولے او شریف آجا کتنے مر گئے ہیں. اللہ نے صفات مختلف بنائی. اللہ نے کسی کو کوئی صفت یہ اللہ کے واسطے ان باتوں سے بچو بس کرو. اچھا ابھی ایک نمبر باقی. اچھا اشارہ تو کر دو چھ نمبر میں نے سنانا ہے اس لیے بیٹھنا پڑے گا. نہیں ضروری ہے کیونکہ چھ نمبر پورے ادا نہیں ہوئے ابھی تک. ابھی آپ تشریف رکھے. ہاں پانچ منٹ مجھے دو پانچ منٹ دو ہمیں ٹھیک ہے نا. یہ زبردستی جائز ہے نا میرے بھائیو. ایک حدیث جو میں بھی لے کر حضرت صاحب نے جو فرمایا ایک حدیث کہ محبت کرو. محبت کے لیے میں نسخہ بتا رہا ہوں. تانے زنی چھوڑ دو غیبتیں چھوڑ دو دل آزاریاں چھوڑ دو ڈانٹ ڈپٹ چھوڑ دو ایک دوسرے کو گرانا چھوڑ دو محبت قائم ہو جائے گی. خوبیاں دیکھو کمیاں نہ دیکھو خوبیاں دیکھو کمیاں نہ دیکھو. یہی کچھ گھر میں کرو اپنے ماں باپ کے ساتھ اپنی بیوی کے ساتھ اپنے بچوں کے ساتھ. سارے جہان کا درد میرے نبی نے سینے میں لیا ہوا ہے اور اماں عائشہ کو لقمے بنا کے کھلا رہے ہیں. اماں عائشہ گوشت کا ٹکڑا اٹھا کے کھاتی ہیں رکھتی ہیں میرے نبی اسی کو اٹھا کر جہاں میری اماں کے دانت لگے تھے وہیں سے کاٹ کاٹ کے دکھا کے کھا رہے ہوتے. حضرت عائشہ نے گلاس اٹھایا پانی پیا یہاں ہونٹ لگے نیچے رکھا میرے نبی نے اٹھایا جہاں حضرت عائشہ کے ہونٹ لگے وہاں ہونٹ لگا کے پانی پیا. عائشہ آؤ دوڑ لگائیں
बीवी के साथ दौड़ लगाई जा रही, चलो भाई साथियों आगे चले जाओ, सारे सहाबा गायब हो गए, आयशा आओ दौड़ लगाएं। ये पेशकश मेरे नबी ने की, आयशा ने नहीं की, दौड़ लगाई। हज़रत आयशा आगे निकल गई, चंद साल गुजरे, साथियों आगे चले जाओ, चले गए, आयशा आओ दौड़ लगाएं। हज़रत आयशा कहती मैं मोटी हो गई थी, जब दौड़ लगाई तो वो आगे निकल गया, मैं पीछे रह गई। तो कहने लगे हाजी ही बितिल का, आयशा अब तू मैं बराबर हो। भाइयों अपने घरों को, अगर घरों की याद रखना, घरों की तबलीग बातों से नहीं है, घरों की तबलीग अखलाक ही से है, मोहब्बत ही से है, खिदमत ही से। मेरे वाले ने मुझे घर से निकाला तो मैंने जाके तकरीरें की। मैं जब घर जाता, मुझे घर से निकाला कि तुम मौलवी बनना तो मेरे घर जो निकल जा। 23 नवंबर 1972 बरोज हफ्ता सुबह 8 या 9 बज रहे थे जब मेरे बाप अंदर आए, बाहर से चोला पहना हुआ चादर, ये तुम मौलवी बनना मेरे घर जो निकल जा। मैं बिस्तर उठा के रायमंड आ गया, अल्लाह यही मेरे माँ बाप हैं, इन्होंने मुझे साया दिया, मैं यहीं पढ़ा। मैं जब घर जाता तो नौकर आते दबाने में उनको भगा देता, मैं खुद बाप को दबाना शुरू कर देता, तेल लगाता, दबाता दबाता। मैं बेटा था, मेरा तो और तरह का होना था, नौकरों का और तरह का होना था। चंद महीनों में मेरा बाप पिघल के मोम हो गया। तो भाइयों घरों में मोहब्बत को जिंदा करो, औलाद के साथ, बच्चों के साथ, बीवी के साथ, भाई भाई से लड़ा हुआ है ये क्या तबलीग, पड़ोसी से लड़े हुए ये क्या तबलीग। सारे दीन की खूबसूरती चौथा नंबर है साहब। मैं इसको ज्यादा इसलिए बोलता हूं कि इसके बगैर हम बेपर्द हैं। देखो ये तीन उंगलियां मेरी, देखो मैं कहां से कहता हूं कि तबलीग का लिबास अखलाक है। ये कुरान की आयत है खुजिल अफ, ये कुरान की आयत है व आरिज अनिल जाहिलीन, ये और ये कुरान की बीच की आयत है व अमर बिल उर्फ। ऊपर अखलाक की आयत, नीचे अखलाक की आयत और बीच में तबलीग की आयत आई है। माफ करने को पकड़ लें, तबलीग का काम करें और नादानों को माफ करें। ऊपर भी अखलाक, नीचे भी अखलाक, दरमियान में तबलीग है। भाइयो मैं यहां से कहता हूं कि तबलीग का लिबास है चौथा नंबर, चौथा नंबर तबलीग का लिबास है, हमारे तस्करों से मिटता जा रहा है। इसलिए बर्दाश्त ही कोई नहीं, ना छोटे को बड़ी का तमीज है, ना बड़े को छोटे पर शफकत और मोहब्बत। और भाई अब डॉक्टर साहब खड़े हो गए तो मुझे तो उठना ही पड़ेगा। तो पांचवी चीज वो इखलास है, वो इखलास है। और इखलास एक ऐसा अमल है जिसका मौत पे पता चलेगा उससे पहले नहीं। लिहाजा किसी को यूं कहना कि इसको ये तो रियाकारी से कर रहा है, किसी को यूं कहना ये तो रियाकारी से कर रहा है, ये तो अपनी शोहरत के लिए कर रहा है, इससे बड़ा इल्जाम और कोई नहीं किसी पर। अल्लाह जुल जलाल की कसम 2.5 घंटे हो गए मुझे बात करते हुए, मैं नहीं कह सकता मैंने अल्लाह के लिए किया। मैं कह रहा हूं मैंने किया है, लेकिन मुझे नहीं पता ये राज मौत पे खुलेगा। जब रूह निकलते हुए पता चलेगा कि अल्लाह राजी है तो आज मैं दावा कर सकता हूं मैं अल्लाह के लिए कर रहा था। लेकिन मैं क्या कोई भी दावा नहीं कर सकता। यूसुफ बिन हुसैन बहुत बड़ी हस्ती गुजरे हैं, जिनका वाकया फजाइल अमाल में या सदकात में जो इसमें आजम सीखने के लिए जुन्नून मिस्री ने उनको भेजा था चूहा देकर, ये बाद में बहुत बड़े हस्ती बने। उनका नाम वहां नहीं है, मैं उनका नाम बता रहा हूं, यूसुफ बिन हुसैन, बहुत बड़े अल्लामा, बहुत बड़े खतीब, दिलों पे लोग लेटे पड़े होते थे, हजारों लोगों ने तौबा की, लाखों लोगों ने तौबा की, हजारों लोगों ने कलमा पढ़ा उनके मवाइज। जब मरने लगे तो रो पड़े, कहने लगे या अल्लाह एक ख्यानत है एक दयानत, तेरे और मेरे दरमियान हमेशा ख्यानत रही, मेरे और तेरे बंदों के दरमियान हमेशा दयानत रही, मैंने तेरे और तेरे नबी की बात को जैसे बड़ों से लिया था वैसे पहुंचा दिया या अल्लाह, लेकिन तुझसे मैं ख्यानत करता रहा, मेरी दयानत के बदले मेरी ख्यानत को माफ कर दे। और इंतकाल हो गया, मौत के बाद किसी को ख्वाब में मिले, क्या हुआ? कि अल्लाह ने फरमाया यूसुफ उन्होंने मरते हुए क्या कहा था जरा बता तो सही। तो उन्होंने अपनी बात दोहराई तो कहा यूसुफ तेरी ये बात मुझे बड़ी अच्छी लगी, मैंने इसी पर तुम्हें माफ कर दिया है। तो हमारे पास तो दोनों तरफ अल्लाह से भी खयानत है, बंदों से भी खयानत है, तो हमारे पास तो कोई दावा नहीं। ना किसी के इखलास में शक करना,
نہ اپنے اخلاص کا دعویٰ کرنا. ہم نے تو مولا الیاس صاحب پہ قربان جاؤں, انہوں نے کیا لفظ بنا, تصحیح نیت. تصحیح اخلاص نہیں, تصحیح کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کو بار بار ٹھیک کرنا. وہ بگڑ جاتی میں ٹھیک کرتا ہوں, وہ بگڑ جاتی جیسے پرانے ٹائر کی طرح پنچر ہوتا میں لگا تو پھر پنچر ہو جاتا, پھر پنچر ہو جاتا ہے. تصحیح کے لفظ میں چھپا ہوا ہے پیغام سارے مجمع کے لیے, چاہے ساری زندگی لگانے والے, آدھی لگانے والے, چوتھائی لگانے والے, میری طرح صرف نام کے تبلیغ والے, سب کے لیے یہ پیغام ہے کہ نیت بگڑتی رہے گی, ٹھیک کرتے رہنا موت تک. کبھی دعویٰ نہ کرنا میں اخلاص والا ہوں, یہ دعویٰ ہو ہی نہیں سکتا, یہ موت پہ پتا چلے گا. جب میں اپنے بارے میں نہیں دعویٰ کر سکتا, میں کسی کے اندر کی بات کا کیسے دعویٰ کر سکتا ہوں کہ یہ تو ریاکاری کے لیے کرتا ہے, یہ تو اپنی شہرت کے لیے کرتا ہے, یہ تو پیسے بنانے کے لیے کرتا ہے. بھائیو, کسی کے اخلاص پہ شک نہیں کرنا چاہیے اور اپنے اخلاص کا دعویٰ نہیں کرنا چاہیے. وَأَخْلِصِ الْعَمَلْ فَإِنَّ النَّاقِدَ بَصِيرٌ. اے ابو ذر, عمل کو خالص رکھنا, پرکھنے والے کی نظر بڑی زبردست ہے. بھائیو, اللہ کے واسطے ہم اپنے آپ کو ہمیشہ اس کا الزام دیتے رہیں کہ پتہ نہیں میری نیت ٹھیک ہے کہ نہیں, پتہ نہیں ٹھیک ہے کہ نہیں, تاکہ موت پہ جب اللہ کہے کہ ہاں ٹھیک ہے تم نے میرے لیے کیا تو جان میں جان آ جائے. ورنہ کذب تھا, کتنی خوفناک آواز آنے والی ہے, کذب تھا, بکواس کر رہے ہو, تو نے اپنی شہرت کے لیے کیا, اٹھا کے ڈال دو جہنم. تو بھائیو, یہ وہ صفات ہیں جس سے مزین ہو کر چلیں گے تو تبلیغ کا کام چار چاند لگ جائیں. کثرت بھی مطلوب ہے اور حسن اس سے زیادہ مطلوب ہے. لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. اللہ نے کہا میں دیکھوں گا کہ زیادہ خوبصورت عمل کون کرتا ہے. کثرت بھی مطلوب ہے لیکن کثرت سے زیادہ حسن مطلوب ہے. اس لیے ابن عباس نے کہا میں سبح اسم ربک الاعلی, ترتیل سے پڑھوں, یہ مجھے پسند ہے پورے قرآن کو تیزی کے ساتھ پڑھنے سے. تو بھائیو, ایمان بنے, نماز بنے, علم کا ذوق ہو, شوق ہو, اہل علم کی صحبت ہو, تنہائیوں کا ذکر ہو, عزت احترام ہو. ان جہالت کی باتوں سے اللہ کے واسطے ایسے دل آزاری کی باتیں مت کرو, ایسے بول مت بولو کہ دین کا مذاق اڑایا جا رہا ہو. کہ چلو اب تو اب میں کیا کروں. تو بھائی اب تشکیل کرتے ہیں, مجھ پر الزام یہ کہ میں تشکیل نہیں کر رہا, میری لاج رکھو, نقد کھڑے ہو کے کوئی نام دے دو تاکہ میں بھی کہہ سکوں کہ میں نے تشکیل کی ہے. نہیں ایسا نہیں, ایسا نہیں, دیکھیں یہ کام نہیں کرنا, یہ کام بالکل نہیں, جو ایسا کریں گے نا یہ گزارش ہے. جی ہاں بھائی.